بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف الإمام عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى في كتاب عمدة الإحكام من معالم الحلال والحرام، قال: باب قصر الصلاة في السفر. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان لا يزيد في السفر على ركعتين، وأبا بكر وعمر وعثمان كذلك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، باب قصر الصلاة في السفر، سفر میں نماز قصر کرنے کا حکم. یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک اور انعام عطا ہوتا ہے. کل آپ نے یہ مسئلہ پڑھا اور سنا کہ سفر میں دو نمازوں کو جمع کرنا جائز ہے، ظہر کو عصر کے ساتھ اور مغرب کو عشاء کے ساتھ. آج ایک اور مسئلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام اور ایک عظیم رخصت کے طور پر، اور وہ ہے سفر میں نماز کو قصر کرنا. یہ رباعی نماز جو قصر ہوتی ہے، چار رکعت والی، جس میں ظہر، عصر اور عشاء، باقی مغرب میں قصر نہیں ہے اور نہ ہی فجر میں. یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک انعام ہے، اور سفر میں نماز قصر کرنے کا حکم یہ ہے کہ یہ واجب ہے. بعض لوگ اس کو مستحب قرار دیتے ہیں، لیکن دلائل اس طرف گئے ہیں کہ یہ واجب ہے. سفر میں انسان کی نماز کے تین حالات ہیں: یا تو وہ کسی مقیم امام کے پیچھے نماز پڑھے گا، اس صورت میں اس کی اتباع واجب ہے اور اس کی اتباع کرے گا. اگر وہ چار رکعت پڑھ رہا ہے تو یہ بھی چار رکعت ساتھ پڑھے گا. دوسری حالت یہ ہے کہ وہ اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، اس صورت میں قصر کرنا واجب ہے. اور تیسری حالت یہ ہے کہ وہ امام بن کر جماعت کرا رہا ہے، اس صورت میں بھی قصر کرنا واجب ہے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہر سفر میں ہمیشہ نماز قصر کی تھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے مکہ تشریف لے گئے تو آپ اپنی جماعت میں یہ فرمایا کرتے تھے کہ اتموا صلاتکم فإنا قوم سفر، کہ تم اپنی نمازیں پوری کر لینا، یعنی اہل مکہ، کیونکہ ہم مسافر، ہم قصر کریں گے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ نماز سفر میں قصر کی.
تو یہ دوام اس کے وجوب کی دلیل ہے. پھر ایک اور حدیث نبی علیہ السلام سے مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ فرضت الصلاۃ رکعتین, کہ نماز دو رکعت فرض کی گئی تھی پہلے پہلے, ہر نماز دو رکعت فرض کی گئی تھی. فرمایا کہ فاقرت صلاۃ السفر, سفر کی نماز کو دو ہی رکعت برقرار رکھا گیا. اس بات کی دلیل ہے کہ سفر کی نماز کی فرضیت قائم ہے دو رکعت پر, وزیدت فی صلاۃ الحضر, اور مقیم کی نماز میں اضافہ کر دیا گیا. تو گویا سفر کی نماز دو رکعت کی فرضیت پر قائم ہے. تو اس سے بھی علماء نے قصر کو فرض قرار دیا ہے. تو جو ہی جب بھی سفر میں قصر کا موقع بن جائے تو قصر کرنا ضروری. یہ حدیث بھی اس بات کی دلیل ہے جس کے راوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ہیں, فرماتے ہیں کہ صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکان لا یزید فی السفر علی رکعتین, میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کئی موقعوں پر سفر کا ساتھی بنا, فکان لا یزید فی السفر علی رکعتین, آپ اپنے سفر میں دو رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. اس کے دو معنی, دو رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے اس کے دو معنی. ایک معنی جو فرض نماز کی چار رکعت ہیں تو دو ہی پڑھتے تھے, اس سے زائد نہیں پڑھتے تھے, چار نہیں پڑھتے تھے. دوسرا معنی یہ ہے کہ جب آپ نماز قصر فرما رہے ہیں دو رکعت, تو نماز سے قبل کی سنتیں اور نماز کے بعد کی سنتیں بھی ادا نہیں فرماتے تھے. لا یزید, ان دو رکعت پر آپ اضافہ نہیں فرماتے تھے, نہ فرضی رکعت کا اور نہ قبل اور بعد کی سنتوں کا. امیر عمر کے سامنے سفر میں کچھ لوگوں نے نماز قصر کی اور سنتیں پڑھنی شروع کر دیں, فرمایا یہ کیا کر رہے ہو؟ لئن صبحت لاتممت, اگر میں نے سنتیں پڑھنی ہوتی تو فرض ہی پورے پڑھ لیتا, فرض زیادہ اہم ہے سنتوں سے. تو یہ کیا بات ہوئی کہ فرض میں قصر کر لوں اور سنتیں پوری پڑھوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں ان دو رکعت سے زیادہ کبھی نہیں کیا, نہ سنتوں کی صورت میں اور نہ ہی فرض میں اضافہ کیا, آپ نے چار رکعت پوری پڑھی ہوں. ہاں, وہ نوافل جن کا نماز سے تعلق نہیں ہے, جسے تحیت المسجد ہے, تحیت الوضو ہے, تہجد کی نماز ہے, اشراق کے نفل ہیں, یہ پڑھ سکتے ہیں. لیکن جو نمازیں ہیں فرض, ان کے ساتھ جو نوافل یا سنتیں مربوط ہیں وہ نہیں پڑھے گئے اور وہ نہیں پڑھنے چاہیے, اور صرف جو دو فرض ان پر اکتفا کرنی چاہیے. باقی رہا سفر کی مدت, تو اس میں ان حدیث میں کسی مدت کا تعین نہیں ہے. انسان جب بھی ایک عرف کے مطابق مسافر ہے اس وقت تک قصر کر سکتا. جناب انس بن مالک کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلتے تو قصر شروع کرتے اور گھر لوٹنے تک قصر کرتے تھے. اس میں مدت مفہوم نہیں ہو رہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر دو چار دن کا بھی تھا, دس دن کا بھی تھا, فتح مکہ کے موقع پر, اور حج کے موقع پر تقریباً 19 دن کا آپ کا سفر تھا. تو مختلف آپ نے سفر کیے, مختلف مدتیں, اور ان تمام مدتوں میں آپ نے قصر ہی کیا تھا. ابن قیم فرماتے ہیں کہ آذربائیجان جب صحابہ اس کی فتح سے فارغ ہوئے اور کوچ کا ارادہ کر لیا تو برف باری شروع ہو گئی, اور اتنی برف پڑی کہ گلیشیئر بن گئے, راستے رک گئے. صحابہ کو وہاں 6 مہینے رکنا پڑا اور 6 ماہ تک قصر کرتے رہے. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ دراصل کیفیت ایسی ہو کہ شاید کل چلے جائیں, شاید پرسوں چلے جائیں, اس صورت میں قصر کر لینی چاہیے. لیکن نہیں, جب گلیشیئر پڑ جائیں, برف باری ہو جائے, تو کل اور پرسوں کا امکان ہی نہیں, اس کے پگھلنے میں مہینوں لگتے ہیں, یا شاید کل اور پرسوں کا کوئی امکان نہیں. اس لیے انسان جب تک مسافر ہے وہ نماز قصر کرے گا. جی, اور فرماتے ہیں کہ وہ ابا بکر, وہ عمر و عثمان,
کہ مجھے کئی موقعوں پر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، پھر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، پھر عثمان غنی رضی اللہ عنہ، سب کے ساتھ سفر کا موقع ملا اور سب قصر کرتے تھے. وہ نبی علیہ السلام کی جو دائمی آپ کی سنت یا دائمی آپ کا عمل ہے، تو یہ اکابر صحابہ اس کی اقتداء کرتے تھے اور صحابہ کرام اس کی اقتداء کرتے تھے، ہمیں بھی اس کی اقتداء کرنی چاہیے اور قصر کو ایک واجب کے طور پہ لینا چاہیے. جی. قال المؤلف رحمه الله تعالى باب الجمعة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من جاء منكم الجمعة فليغتسل. باب الجمعة، یہ جمعة کا باب شروع ہوا ہے. یہ جمعة، یہ جمع سے ہے، جیم میم عین. جمعة کو جمعة اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں بہت سے امور جمع ہیں، بہت سی باتیں جمع ہیں جو اس دن کے ساتھ خاص ہیں. یعنی بہت سے امور کونیہ اور بہت سے امور شرعیہ. مثلا امور کونیہ، اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان جمعہ کے دن پیدا فرمایا، جمعہ کے دن ان کی تکمیل ہوئی تھی، اور پھر آدم علیہ السلام جو ہیں جمعہ کے دن پیدا کیے گئے، اور پھر قیامت جمعے کے دن قائم ہوگی، اور جنت سے اتارا جانا، توبہ کا قبول ہونا آدم علیہ السلام کے لیے جمعے کے دن، اور شرعی امور بہت سے، جمعے کے دن غسل کرنا، اچھا لباس پہننا، خوشبو استعمال کرنا، اور مسجد میں جلدی پہنچنا، خطبہ سننا، نماز ادا کرنا. یہ بہت سے امور ہیں جو اس دن کے ساتھ خاص ہیں. جمعے کے دن ایک گھڑی ہے قبولیت دعا کی، عصر کی نماز سے لے کر غروب آفتاب تک، چھوٹی سی گھڑی. نبی علیہ السلام اس گھڑی کو اشارے سے بتاتے کہ وہ چھوٹی سی گھڑی ہے، اس گھڑی میں آپ جو دعا کر رہے ہوں گے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تو یہ جمعے کا اختصاص ہے. تو یہ بہت سے شرعی امور اور بہت سے تکوینی امور جمعے کے ساتھ مخصوص ہیں، اس لیے اس دن کا نام جمعہ رکھا گیا کہ بہت سے امور کو جمع کرنے والا. تو بہت سے احکام مربوط ہیں اس کے ساتھ. پہلا حکم کیا ہے؟ کہ عبداللہ بن عمر کی روایت سے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من جاء منکم الجمعۃ فلیغتسل. یہ بڑی عظیم حدیث ہے اور اس کو 24 صحابہ نے روایت کی. 24 صحابہ کی روایت سے یہ حدیث موجود ہے. اس کا ترجمہ کہ جو آئے تم میں سے جمعہ کے لیے فلیغتسل، ضروری ہے کہ وہ غسل کرے. اس حدیث سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ جمعہ کا غسل فرض ہے، ضرور کرنا چاہیے. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے غسل یوم الجمعہ واجب علی کل محتلم. جمعہ کا غسل ہر بالغ انسان پر واجب ہے. تو اس سے وجوب کا مفہوم ہو رہا ہے. اس لیے بہت سے علماء جمعے کے غسل کی فرضیت کے قائل، جمعے کے غسل کی فرضیت کے قائل. جمعے کا غسل مؤقت ہے، اس کی تاکید بہت ہے، خاص طور پہ آغاز اسلام میں جب فقر تھا اور مال کی قلت تھی اور صحابہ محنتیں کرنے والے، تو دن بھر کام کر کے پسینے سے نہا جاتے، اسی طرح مسجد میں آ جاتے تو مسجد میں بدبو بھر جاتی پسینے کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن آنے پر غسل کو فرض قرار دے دی. یہ آغاز اسلام میں یہ امر متعین تھا کہ غسل کر کے آئیں. نبی علیہ السلام کی کچھ احادیث جیسے فرمایا کہ من توضا یوم الجمعہ، من توضا یوم الجمعہ فبہا ونعمت ومن اغتسل فالغسل افضل. کہ جو شخص جمعے کے دن وضو کر کے آئے تو ٹھیک ہے، اچھا ہے، لیکن جو غسل کر کے آئے تو غسل کرنا افضل ہے. اس سے جو فرضیت جو ثابت ہو رہی ہے، ایک قرینہ مل گیا فرضیت کو پھیرنے کا. وہ دو حدیثیں جو پہلے آپ کو سنائی وہ جمعے کے غسل کو فرض قرار دے رہے ہیں، لیکن اس حدیث سے فرضیت کا معنی جو ہے وہ پھر گیا کہ غسل کرنا افضل ہے. پھر صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ
جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے. عثمان غنی آئے, داخل ہوئے, لیٹ آئے. فرمایا کہ عثمان یہ کون سی گھڑی آنے کی, جمعے کے لیے اس وقت آیا جاتا ہے, یہ کون سی گھڑی؟ عرض کیا کہ مجھے فلاں ایک مصروفیت تھی, بس میں اس سے فارغ ہو کر بس جلدی گھر پہنچا اور وضو کر کے آ گیا. فرمایا کہ صرف وضو ہی کیا, غسل کیوں نہیں کیا؟ اور اس کے بعد آپ خاموش ہو گئے. اگر یہ فرضیت ہوتی تو آپ غسل کا حکم دیتے, تو غسل کی تاکید ہے. لیکن یہ ایک اثر صحیح بخاری کی روایت سے, اور وہ حدیث کہ جمعے کا وضو غسل افضل ہے, وضو کر لیا تو وہ بھی ٹھیک ہے, اس سے فرضیت کا مفہوم جو ہے وہ پھر رہا ہے اور تاکید اور فضیلت جو ہے وہ واضح ہو رہی. جی. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. اس میں بھی جمعے کے کچھ احکام ہیں. عبداللہ بن عمر کی روایت سے یہ حدیث ہے رضی اللہ عنہما, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب خطبتين, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے میں دو خطبے دیا کرتے تھے, وهو قائم, اور کھڑے ہو کر دیتے تھے. یفصل بینہما بالجلوس, اور دونوں خطبوں میں آپ فصل اور فرق کرتے تھے بیٹھ کر, بیٹھ کر دونوں خطبوں میں آپ فرق اور فصل فاصلہ فرمایا کرتے تھے. تو تین احکام ثابت ہو رہے ہیں. ایک یہ کہ جمعے کے دو خطبے, اور دونوں خطبے رسول اللہ علیہ وسلم تذکیر کے ساتھ ہوتے تھے, وعظ اور نصیحت کے ساتھ. دونوں خطبوں میں آپ وعظ فرماتے تھے, نصیحت فرماتے تھے. تو جمعے کے دو خطبے ہونے چاہیے, نبی علیہ السلام کی سنت ہے, اور دونوں خطبوں میں وعظ اور نصیحت ہونی چاہیے. وہو قائم, یہ دوسرا حکم ہے کہ دونوں خطبے کھڑے ہو کر. جابر فرماتے ہیں کہ من حدثک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یخطب جالسا فقد کذب, اگر کوئی شخص آپ کو بتائے کہ نبی علیہ السلام بیٹھ کر خطبہ دیتے تھے تو اس نے جھوٹ بولا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ کھڑے ہو کر خطبہ دیا. تو کھڑے ہو کر خطبہ دینا یہ بھی جمعے کے احکام میں سے ایک حکم ہے. اور یفصل بینہما بجلوس, یہ تیسرا حکم ہے کہ دونوں خطبوں کے درمیان آپ بیٹھتے, کچھ دیر آپ بیٹھتے, اور دو خطبوں میں فصل اور فرق آپ جلوس اور بیٹھنے کے ساتھ فرمایا کرتے تھے. جی. عن جابر بن عبد اللہ رضی اللہ عنہما قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال صليت يا فلان؟ قال لا. قال قم فاركع ركعتين, وفي رواية فصلي ركعتين. یہ مسئلہ پہلے بیان ہو چکا ہے جناب جابر کی روایت سے. جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے. ایک شخص آیا, جمعہ کا دن تھا, خطبہ آپ ارشاد فرما رہے تھے, تو ایک شخص مسجد میں داخل ہوا اور آ کر بیٹھ گیا. فقال صلیت یا فلان, اے فلان کیا تم نے نماز پڑھی, دو نفل پڑھے مسجد کے؟ اس شخص کا نام سلیک ابن عمر الغطفانی ہے. قصہ اس کا معروف ہے, خطبہ آپ ارشاد فرما رہے تھے اور یہ داخل ہوا اور آ کر بیٹھ گیا. فرمایا کہ آپ نے دو نفل پڑھے مسجد کے؟ قال لا, اس نے کہا کہ نہیں. قال فرمایا قم, کھڑے ہو جاؤ, فرقع رکعتین, اور دو رکعت نماز پڑھو. وفی روایت فصل رکعتین, دو رکعت نماز پڑھو. تو آپ نے دو رکعت نماز پڑھنے کا حکم دیا. دوسری حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ فرمایا کہ بل یتجوز فیہما, ان دو رکعت میں اختصار سے کام لو, چھوٹی رکعت ہلکی پڑھو لیکن نماز پڑھ کے بیٹھے. کیوں؟ اس لیے کہ مسجد کا حق ہے, آیت المساجد حق کا حق, مساجد کو ان کا حق دو. صحابہ نے پوچھا کہ مساجد کا حق کیا ہے؟ فرمایا کہ ان تصلوا رکعتین قبل ان تجلسوا, بیٹھنے سے پہلے دو رکعت پڑھو اور پھر بیٹھو. جی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا قلت لصاحبك انصت یوم الجمعۃ والامام یخطب فقد لغوت.
اس میں بھی جمعہ کا ایک مسئلہ، ایک حکم بیان ہوا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے یہ حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، اذا قلت لصاحبک انصت یوم الجمعہ والامام یخطب فقد لغوت، اگر آپ نے کہا لصاحبک اپنے ساتھی سے جو آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، اس سے کہا انصت خاموش ہو جاؤ یوم الجمعہ جمعے کے دن، بل امام یخطب جب کہ امام خطبہ دے رہا ہو، وہ کوئی بات کر رہا ہے یا کسی اور حرکت میں مصروف ہے، آپ اس کو اشارہ کریں یا بولیں کہ انصت خاموش ہو جاؤ. فرما فقط لغو تھا، آپ نے لغو کیا، آپ نے لغو کیا. اور فرمایا کہ من لغا فلا جمعہ لہو، جس شخص نے جمعے میں خطبے کے دوران لغو کیا اس کا جمعہ نہیں ہوگا. اس کا معنی یہ ہے کہ دوران خطبہ کسی بات کی، کسی گفتگو کی کوئی گنجائش نہیں ہے، خواب و گفتگو امر بالمعروف کیوں نہ ہو، نیکی کا حکم کیوں نہ ہو، برائی سے روکنا کیوں نہ ہو، لیکن گفتگو جائز نہیں ہے. اگر کوئی شدید ضرورت ہو تو آپ امام سے بات کر سکتے ہیں، کوئی شدید حاجت ہو تو امام سے بات کر سکتے ہیں. جیسے نبی علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، آگے حدیث آ رہی ہے، اور ایک شخص داخل ہوا مسجد میں، اور وہ دن شدید قحط سالی کے دن تھے، تو اس نے نبی علیہ السلام سے عرض کیا کہ بارش کی دعا کیجیے. تو امام سے بات کی جا سکتی ہے، لیکن آپس میں بات کرنا ناجائز ہے. فرمایا کہ آپ برائی سے روک رہے ہیں ایک ساتھی کو کہ خاموش ہو جاؤ، چپ کر جاؤ، لیکن یہ بھی جائز نہیں. اگر آپ نے ایسا بھی کیا تو آپ نے لغو کیا، اور جس نے لغو کیا اس کا جمعہ قبول نہیں ہوگا. عن سهل بن سعدي الساعدي رضي الله عنه أن رجالا تمعروا في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أي عود هو؟ فقال سهل: من طرفاء الغابة، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قام عليه فكبر، وكبر الناس وراءه وهو على منبر، ثم ركع فنزل القهقراء حتى سجد في أصل المنبر، ثم عاد حتى فرغ من آخر صلاته، ثم أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، إنما صنعت هذا لتموا بي ولتعلموا صلاتي. وفي لفظ: فصلى وهو عليها، ثم كبر عليها، ثم ركع وهو عليها، ثم نزل القهقراء. اس حدیث کا موضوع نبی علیہ السلام کا ممبر، چونکہ خطبہ ممبر پہ ہوتا ہے، امام مقدسی رحمہ اللہ نے چند فوائد کی خاطر یہ حدیث یہاں روایت فرمائی ہے، جس کے راوی سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ ہیں، جو کہ صحابی بھی تھے اور صحابی کے بیٹے تھے، ان کے والد بھی صحابی تھے، اور یہ انصاری صحابی ہیں، اور مدینہ منورہ میں صحابہ کرام میں سب سے آخر میں ان کا انتقال ہوا، سہل بن سعد کا. جب ان کا انتقال ہوا ان کی عمر 81 سال تھی. مسئلہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ ان رجالا تمعروا فی منبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ لوگوں نے اختلاف کیا نبی علیہ السلام کے منبر کے بارے میں. اختلاف کیا تھا؟ من ای عود ہوا، کہ منبر کس لکڑی کا بنا ہوا، اس منبر میں کون سی لکڑی استعمال ہوئی، یہ ان کا نقطہ اختلاف تھا، اور آپس میں کوئی وہ اتفاق نہ کر پائے اور کوئی فیصلہ نہ کر پائے. تو سہل بن سعد موجود تھے، اور چونکہ یہ معمر صحابی تھے، مدینہ میں سب سے آخر میں ان کا انتقال ہوا، اور اس بارے میں بہت کچھ جانتے تھے، تو ان کے پاس آئے اور ان سے عرض کیا کہ آپ بتائیں کہ نبی علیہ السلام کا منبر کس لکڑی کا بنا ہوا تھا. فقال سہل، سہل نے فرمایا: من طرفاء الغابہ، الغابہ یہ مدینہ کا جنگل، غابہ مدینہ کا جنگل، یہ مدینہ کے شمال مغربی سمت پر موجود تھا، اور طرفاء ایک درخت جس کو اصل کہا جاتا ہے، حمزہ سا لام، یہ اصل ایک درخت، اس درخت کا بنا ہوا تھا، اس درخت کا بنا ہوا تھا. اور یہ جو لکڑی لی گئی یہ مدینہ کے جنگل سے لی گئی تھی، اور یہ منبر تیار ہوا تھا. لوگوں نے یعنی کافی اختلاف کیا ہوا تھا،
مگر سہل بن سعد نے دو لفظوں میں جواب دیا اور پھر آگے ایک حدیث اور بیان کرنا شروع کر دی جو لوگوں نے سوال نہیں کی، لوگوں نے پوچھی نہیں، بلکہ آپ نے خود وہ بیان کرنا شروع کر دی، کیونکہ آپ کا مقصد یہ تھا کہ تمہارا ممبر کی لکڑی کے بارے میں بحث کرنا ایک عبث ہے، اس سے تمہیں کیا حاصل ہوگا؟ لکڑی کا علم اگر ہو بھی جائے تو اس کا تمہاری آخرت کے لیے کیا فائدہ ہے؟ کیا اس کا فائدہ؟ تو تم وہ بات سوچو یا کرو جو کارآمد ہو، جس کا فائدہ ہو آخرت میں، درجات کی بلندی میں۔ تو پھر اس ممبر ہی کے تعلق سے سہل بن سعد نے ایک حدیث بیان فرمائی تاکہ لوگوں کو علم نافع دیا جائے، لکڑی کون سی تھی، اس کا اگر علم ہو بھی جائے تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ تو پھر آپ نے ممبر کے تعلق سے ایک حدیث جو ہے وہ روایت فرمائی اور بڑی اہم حدیث ہے، فرماتے ہیں وَقَدْ رَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَامَ عَلَيْهِ، ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہوئے، فکبر، اور آپ نے تکبیر کہی، وکبر الناس وراءہ، اور لوگوں نے بھی آپ کے پیچھے تکبیر کہی، صفے باندھ لیں اور لوگوں نے بھی تکبیر کہی، گویا نماز شروع ہو گئی، تکبیر سے مراد تکبیر تحریمہ۔ وہ وعد المنبر، اور نبی علیہ السلام منبر ہی پر تھے، منبر پر آپ نے تکبیر کہی اور آپ نے نماز منبر ہی پر شروع کر دی، ثم رکع، پھر منبر پر آپ نے رکوع کیا، فنزل القہقرہ، اور پیچھے کو آپ اترے، یعنی قہقرہ اترنے کا معنی یہ ہے کہ رخ آپ کا سامنے ہی تھا قبلے کی طرف، یہ نہیں کہ آپ اترنے لگے تو منہ اپنا گھما لیا پیچھے کی طرف دیکھنے لگے، نہیں، رخ آپ کا قبلے ہی کی طرف تھا اور آپ سامنے دیکھتے ہوئے پیچھے اترے، اس کو قہقرہ بولتے ہیں۔ اگر آپ کا رخ آگے ہو اور پیچھے کو چلنا شروع کر دیں تو اس کو بولتے ہیں یمشی القہقرہ، کہ وہ قہقرہ چل رہا ہے کہ رخ اس کا آگے ہے اور پیچھے کو جا رہا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ممبر رکوع کے بعد فنظر القہقرہ، یعنی قہقرہ شکل میں نیچے اترے، آپ کا رخ سامنے تھا قبلے کی طرف، پیچھے کو آپ اتر آئے، حتیٰ سجدہ فی اصل المنبر، حتیٰ کہ آپ نے سجدہ کیا ممبر کی جڑ میں، یعنی آپ پیچھے آئے اور آپ کا سر ممبر کے قریب تھا سجدے میں، ثم عاد، پھر آپ دوبارہ جو ہیں وہ لوٹے ممبر کی طرف، حتیٰ فارغ من آخر صلاتہ، حتیٰ کہ رسول اللہ علیہ وسلم اپنی پوری نماز سے فارغ ہو گئے۔ یعنی آپ نے پوری نماز اس طرح ادا کی، جب قیام کا وقت ہوتا تو آپ ممبر پر آ جاتے، رکوع بھی ممبر پہ کرتے، باقی سجود اور جلسہ اور قعدہ یہ ممبر سے نیچے آپ اتر کر فرماتے۔ جب نماز ختم ہوئی، ثم اقبل علی الناس، پھر آپ لوگوں پر متوجہ ہوئے، فقال، فرمایا، یا ایہا الناس انما صنعت ھذا لتأتموا به، اے لوگو میں نے ایسا کیوں کیا؟ روزانہ نماز پڑھاتا ہوں مصلے پر کھڑا ہو کر، آج ممبر پر کھڑے ہو کے نماز کیوں پڑھائی؟ لتأتموا به، تاکہ تم میری اقتداء کرو، اے تتعلموا صلاتی، اور تاکہ تم میری نماز سیکھو، بلندی پر میں کھڑا ہو گیا تاکہ سب کو نظر آؤں اور سب میری نماز دیکھیں، مجھ سے نماز سیکھیں اور بالکل ویسی ہی پڑھیں جیسی میں پڑھتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا عمل کیوں کیا؟ ممبر پہ نماز کیوں پڑھی؟ صحابہ کو دکھانے کے لیے اور صحابہ کی تعلیم کے لیے۔ اس سے ثابت ہوا کہ نماز بڑی اہم ہے، نماز بھی اہم ہے اور طریقہ نماز بھی اہم ہے۔ اگر آپ نماز ادا کریں لیکن نماز میں نبی علیہ السلام کے طریقے کی اتباع نہ ہو تو وہ نماز قابل قبول نہیں۔ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے صلوا کما رأیتمونی اصلی، بالکل ویسی نماز پڑھو جیسی مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم، جب تم امن میں آ جاؤ، اللہ فرما رہے، تو بالکل ویسی نماز پڑھو جیسی اللہ نے تعلیم دی ہے اپنے رسول کے ذریعے۔ تو نماز میں نبی علیہ السلام کی اقتداء ایک انتہائی اہم موضوع ہے۔ یہ کافی نہیں ہے کہ فلاں بندہ نماز پڑھتا ہے، بس یہ کافی نہیں ہے، جیسی مرضی پڑھ لو۔ بہت سی جماعتوں میں یہ منہج ہے،
نماز کی دعوت دیں گے، فضائل بیان کریں گے، ان سے پوچھا جائے نماز کیسے پڑھیں تو وہ اپنے اپنے طریقوں سے پڑھ دو، طریقہ بیان نہیں کریں گے. اصل چیز طریقہ ہے نماز کا، اہم شے طریقہ ہے نماز کا. اگر آپ کے طریقے کی اقتداء نہیں ہے، اللہ پاک کا فرمان ہے اطیع اللہ واطیع الرسول ولا تبذلوا اعمالکم، اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. تمہارا کوئی عمل اگر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے خلاف ہے، ان تقاضوں کے خلاف ہے، تو وہ عمل برباد ہے، باطل ہے، وہ رائے گاہ ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور نماز میں اللہ کے رسول کی اتباع اور آپ کی اقتداء، یہ کلی حقیقت نہیں بلکہ کلی کے ساتھ ساتھ جزی حقیقت بھی. اور میرے اس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نمازی، اس کو یہ پوری بصیرت ہو نماز پڑھنے والے کو، کہ اس کی نماز اول سے آخر تک نبی علیہ السلام کی نماز جیسی ہے. وہ نماز میں کھڑا کیسے ہو؟ جیسے اللہ کے نبی کھڑے ہوتے تھے. ہاتھ کہاں باندھے؟ جہاں اللہ کے نبی باندھتے تھے. قرات کیسے کرے؟ جیسے اللہ کے پیغمبر کرتے تھے. رکوع میں کیسے جائے؟ جیسے اللہ کے پیغمبر جاتے تھے. رکوع کیسا ہو؟ جیسا اللہ کے پیغمبر کا تھا. یعنی جزیات میں اللہ کے پیغمبر کی اتباع، یہ ہمارا منحج سارے اعمال میں. یہ نہیں کہ آپ احرام باندھ کے حج کرنے چلے گئے، حج کر کے آ گئے، نہیں. طریقہ احرام اور پھر طواف اور سعی اور وقوف اور مزدلفہ، منا، قربانی، ان سارے امور میں نبی علیہ السلام کے طریقے کی اتباع ضروری، جس کو حج مبرور کہا جاتا. بل حج المبرور لیس الجزاء الا الجنہ، جس کا بدلہ جنت کے علاوہ کچھ نہیں. لیکن حج مبرور ہے کیا؟ جو من وعن اللہ کے پیغمبر کے طریقے کے مطابق ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عین منہج اور طریقے کے مطابق ہو. اور یہ اسی اہمیت کے تحت آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر کھڑے ہو کے نماز پڑھائی. اور حج، بیشتر حج آپ نے اونٹی پر سوار ہو کر کیا، اونٹنی پر، صحابہ کا جمع غفیر ساتھ. اور آپ فرما رہے تھے خذو عنی مناسککم، خذو عنی مناسککم، کہ لوگوں مجھ سے طریقہ حج سیکھ لو. لعلی لا حج بعد عامی ھذا، شاید مجھے اس سال کے بعد حج کا موقع نہ ملے. آخر یہ کس چیز کی اہمیت ہے؟ ہر عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ضروری. اطاعت سے خالی عمل مردود ہے. من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو شخص کوئی ایسا عمل کرے جس پہ ہمارا ٹھپا نہ ہو، تصدیق نہ ہو، وہ مردود ہے، وہ عمل باطل. یہ اہمیت جو نبی علیہ السلام یہاں بتانا چاہ رہے کہ اے لوگو انما صرعت ھذا، میں نے یہ کیوں کیا؟ ممبر پر کھڑے ہو کے نماز کیوں پڑھی؟ لتأتموا بھی، تاکہ تم میری اقتداء کرو. ولتعلموا صلاتی، اور تاکہ تم میری نماز سیکھو. وفی لفظ فصلى وهو علیہ ثم کبر علیہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا آغاز کیا اور آپ ممبر پر تھے. ثم کبر علیہ، پھر تکبیر تحریمہ کہی. ثم رکع وهو علیہ ثم نظر القہقرہ، رکوع کے بعد آپ نیچے اتر آتے سیدھا سیدھا دیکھتے ہوئے، رکوع کے بعد سجدے کر کے آپ دوبارہ ممبر پہ چڑھ جاتے اور نماز جو ہے وہ ادا کرتے. یہ اس طریقے سے آپ نے پوری نماز ادا کی. اہمیت یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کے طریقے کی اتباع ضروری ہے نماز میں، ہر عمل میں. اور جو عمل آپ کے طریقے سے خالی ہوگا، آپ کے طریقے سے ہٹ کر ہوگا، وہ قابل قبول نہیں ہوگا. جی. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اغتسل یوم الجمعۃ غسل الجنابہ ثم راح فی الساعۃ الاولی فکأنما قرب بدنۃ ومن راح فی الساعۃ الثانیہ فکأنما قرب بقرۃ ومن راح فی الساعۃ الثالثہ فکأنما قرب کبشا اقرا ومن راح فی الساعۃ الرابعہ فکأنما قرب دجاجۃ ومن راح فی الساعۃ الخامسۃ فکأنما قرب بیضۃ فإذا خرج الامام حضرت الملائکۃ یستمعون الذکر. اس حدیث کا موضوع بھی جمعہ ہی ہے اور جمعہ کے بعض احکام ہیں، اور اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں.
فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من اغتسل یوم الجمعہ غسل الجنابہ، جو شخص غسل کرے، من اغتسل، جو شخص غسل کرے جمعہ کے دن، اور غسل بھی کون سا؟ غسل جنابت، غسل جنابت کرے. اس حدیث میں ایک تلمیح، ایک اشارہ ہے کہ جمعہ کی جو رات ہے، اس رات یعنی میاں بیوی کا جو اختلاط اور صحبت، یہ ہونی چاہیے، اور اسی لیے آپ نے غسل کو غسل جنابت سے مقید فرمایا. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من اغتسل من غسل فاغتسل، جو غسل کرائے اور غسل کرے، یعنی کرے خود کرے، اور کرائے سے اشارہ اس کی بیوی کی طرف ہے، بیوی کو غسل کرائے، جو کہ اشارہ یعنی جنابت ہی کی طرف ہے، اور اس رات صحبت کی طرف ہے. ثم راح فی الساعۃ الاولی، اور پھر وہ چلا جائے مسجد کی طرف، فی الساعۃ الاولی، پہلی گھڑی میں. یہ پہلی گھڑی سے کیا مراد؟ حدیث میں جو آگے پوری پڑھیں گے، پانچ گھڑیاں بیان ہوئیں، پہلی گھڑی، دوسری گھڑی، تیسری گھڑی، چوتھی گھڑی اور پانچویں. ہر گھڑی کا الگ ثواب ہے، آپ پہلے سن لیجئے. ثم راح فی الساعۃ الاولی، پھر وہ چلا گیا مسجد کی طرف جمعہ کی نماز کے لیے پہلی گھڑی میں. فکأنما قرب بدن، ویا اس شخص نے ایک اونٹ اللہ کی راہ میں خرچ کیا. فقراء کو، غربا کو، وہ اونٹ، اس کا گوشت اس نے کھلایا اور اس کی خیرات کی. ومن راح فی الساعۃ الثانیہ، اور جو دوسری گھڑی میں چلا جائے، فکأنما قرب بقرہ، ویا اس شخص نے گائے کی قربانی دی اور گائے خرچ کی. ومن راح فی الساعۃ الثالثہ، اور جو تیسری گھڑی میں چلا جائے، فکأنما قرب کبشن، اس نے ویا بکرا یا مینڈا اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور قربان کیا. اور مینڈا بھی کون سا؟ اقرن، سینگوں والا، جس کے دو سینگ ہو. وہ مینڈا زیادہ خوبصورت بھی ہوتا ہے اور زیادہ محبوب بھی ہوتا ہے. ومن راح فی الساعۃ الرابع، اور جو چوتھی گھڑی میں مسجد میں پہنچ جائے، فکأنما قرب دجاجا، اس نے کہا مرغی جو ہے اللہ کی راہ میں خرچ کی. ومن راح فی الساعۃ الخامسہ، اور جو پانچویں گھڑی میں مسجد میں داخل ہو، فکأنما قرب بیضا، اس نے کہا انڈا، انڈے کی خیرات کی، اس نے انڈے کی خیرات کی. اب یہ ٹوٹل پانچ گھڑی ہیں، ان گھڑیوں سے کیا مراد ہے؟ اس کا بہترین مفہوم اس زمانے کے عظیم فقیہ شیخ ابن عثیمین نے بیان فرمایا ہے. فرماتے ہیں کہ سورج کے طلوع ہونے سے لے کر جمعے کی نماز کے وقت تک، جو سارا وقت ہے پانچ گھنٹے چھ گھنٹے، اس کو آپ تقسیم کریں پانچ گھڑیوں میں، پانچ سے تقسیم کریں، تو جو جواب آئے گا وہ ایک گھڑی. تو پہلی گھڑی، دوسری گھڑی، تیسری گھڑی، اس طرح آپ ان گھڑیوں کی ترتیب بنا سکتے ہیں. تو گویا طلوع آفتاب کے بعد ہی سے جمعے کے لیے جانا شروع کر دینا چاہیے. یہ دن ہفتے میں ایک بار آتا ہے، سید الایام ہے، انتہائی افضل، بڑے اس کے فضائل ہیں. آپ نے سنا کہ ایک اونٹ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ثواب، کتنے فقراء وہ کھائیں گے، اور کتنوں کا پیٹ بھرے گا، اور کتنے اجر و ثواب کا باعث ہو سکتا ہے. تو یہ اس طرح گھڑی تقسیم کر لیں، یعنی پانچ گھڑیاں، اور ان پانچ گھڑیوں کو تقسیم کریں طلوع آفتاب سے لے کر زوال تک، جو جمعے کا وقت ہے. جو جواب آئے گا وہ ایک گھڑی بنتی. اس طرح پہلی، دوسری، تیسری گھڑی کا آپ تعین کر لیں، اور اس کے مطابق آپ جمعے کے لیے گھر سے نکلیں. علامہ ابن رجب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بعض سلف صالحین جمعے کے لیے جایا کرتے تھے اپنے ہاتھوں میں چراغ لے کر، اپنے ہاتھوں میں چراغ لے کر، مانا رات ہی کو، جمعے کی رات ہی کو نکل پڑتے، اور فجر کی نماز جا کر مسجد میں پڑھتے، پھر سارا وقت اللہ کے گھر میں گزارتے. اور یہ جو گھڑیاں ہیں بڑی انمول، ان میں تین کرنے کے کام، ایک کثرت سے نوافل پڑھنا، سورہ کہف کی تلاوت، اور کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا. کثرت سے یہ موقع ہے درود پڑھنے کا نبی علیہ السلام پر. عبی بن کعب کی حدیث ہے، فرمایا کہ میں نے سوال کیا نبی علیہ السلام سے، اگر میں کسی مجلس میں ایک تہائی وقت آپ پر درود پڑھوں تو کیا حکم ہے؟ فرمایا ٹھیک ہے، زیادہ بھی کر سکتے. کہا کہ آدھا وقت درود پڑھوں اور باقی وقت دعائیں کروں، ذکر و اذکار کروں. فرمایا کہ ٹھیک ہے،
زیادہ بھی کر سکتے. کہا کہ پورا وقت اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں اور کوئی دعا نہ مانگوں، کوئی دوسرا ذکر نہ کر پاؤں، درود ہی پڑھتا رہوں. فرمایا کہ اگر ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری تمام حاجات بغیر مانگے عطا فرما دے اور بغیر مانگے پوری کر دے گا. تو یہ درود پاک خاص طور پر ان گھڑیوں میں پڑھنا جن گھڑیوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی، تاکید فرمائی، یعنی اذا کان یوم جمعہ فاکثروا فیہ الصلاۃ، جمعہ کا دن ہو تو کثرت سے درود پڑھو. تو ان گھڑیوں کا ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جمعے کے وقت ہی کو اپنے دنیاوی کاموں کے لیے مخصوص کر دیں. گاڑی کی سروس بھی آج ہی ہوگی، ہفتے بھر کا راشن بھی آج ہی آئے گا، اور بھی اس کے اوقات ہو سکتے ہیں، لیکن ان گھڑیوں کو اللہ کے ذکر کے لیے، نبی علیہ السلام پر درود کے لیے، سورہ کہف کی تلاوت کے لیے اور کثرت سے نوافل کے لیے آپ جو ہیں وقف کیجئے. اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا، اور بھی اس کے اجر ہیں. فرمایا کہ جو شخص اس طرح آئے، پھر مسجد میں امام کے قریب بیٹھنے کی کوشش کرے، پھر خطبہ سنے، پھر نماز پڑھے، پھر خاموشی سے گھر لوٹ جائے، تو اللہ تعالیٰ یہ ثواب تو دے گا ہی، اس کے ساتھ ساتھ اگلے ہفتے کے سارے گناہ معاف کر دے گا اور تین دن اور 10 دن کے گناہوں کی بخشش ہے ان سارے اعمال پر. تو اس کا ہمیں یقیناً قصد کرنا چاہیے. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. فرمایا کہ بھائی اذا خرج الامام حضرت الملائکہ، جب امام نکلتا ہے اپنے گھر سے جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے اور مسجد میں پہنچ جاتا ہے، تو پھر فرشتے آ جاتے ہیں. جو فرشتے رجسٹر کھولے بیٹھے تھے اور آنے والوں کے نام نوٹ کر رہے تھے کہ فلاں شخص کس گھڑی میں آیا اور وہ کس ثواب کا مستحق ہے، اور فلاں شخص کس گھڑی میں آیا اور کس ثواب کا مستحق ہے، فرشتے رجسٹروں میں ان کے ناموں کا اندراج کرتے. اب خطیب صاحب آ گئے جمعہ پڑھانے کے لیے، رجسٹر بند ہو گئے، رجسٹر سمیٹ دیے گئے، اور فرشتے آ جاتے ہیں یستمعون الذکر، خطیب کا خطبہ سننے کے لیے، اللہ کا ذکر سننے کے لیے. اب جو شخص آتا ہے، وہ وقت کا گورنر ہو یا کوئی بڑے سے بڑا چودھری ہو، اب اس کا نام فرشتوں کے رجسٹر میں نہیں آتا، فرشتوں کے رجسٹر میں نہیں آتا. اب اس نے ایک فرض ادا کر لیا، جمعہ پڑھ لیا، فرض ادا ہو گیا، باقی سارے ثواب سے وہ محروم ہو جائے گا. تو کتنا یہ عظیم الشان اجر ہے، اور اس کا حصول کتنا آسان ہے. چند گھڑیاں اللہ کو دینی اللہ کے گھر میں، یہ سارا اجر ہمارا منتظر. تو ہمیں چاہیے کہ ہم جمعے کے لیے آئیں، آگے بیٹھیں خطیب کے قریب، کیونکہ ثم دنا اللہ کے پیغمبر کا فرمان ہے کہ خطیب کے قریب بیٹھنے کی کوشش کریں. یہ اللہ تعالیٰ کی اس کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. جی. عن سلمة ابن الأكوع رضي الله عنه وكان من أصحاب الشجرة قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجمعة ثم ننصرف وليس للحيطان ظل نستظل به، وفي لفظ كنا نجمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا زالت الشمس ثم نرجع فنتتبع الفيء. اس حدیث کا موضوع جمعہ کا وقت ہے کہ جمعہ کس وقت ادا ہونا چاہیے، اور دو اوقات کا بیان ہے جیسا کہ ہم آگے پڑھیں گے، اور اس کے راوی نبی علیہ السلام کے صحابی سلمہ بن اکوع رضی اللہ عنہ ہیں، جن کا تعلق انصار صحابہ سے تھا، اور یہ بیعت الرضوان میں شریک تھے، موجود تھے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریباً تمام جنگوں میں ان کو شرکت کی سعادت ملی. انہی کے بارے میں نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ خیر رجالتنا سلمۃ بن اکوع، انہیں میدان جہاد میں جو ہمارے پیادہ پیدل جو مجاہدین ہیں ان میں سب سے بہترین سلمہ ہے. یعنی کچھ لوگ گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں اور کچھ پیدل ہوتے ہیں. فرمایا کہ پیدل میں سب سے بہترین سلمہ ہے. اور سلمہ بن اکوع جب دوڑتے تھے تو گھوڑوں کو بھی کراس کر جاتے تھے، ان کی دوڑ اتنی تیز تھی کہ تیز رفتار برق رفتار گھوڑوں کو بھی کراس کر جاتے تھے، اتنا تیز دوڑتے تھے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. فرمایا کہ ہمارا بہترین جو پیدل جو مجاہد ہے وہ سلمہ بن اکوع رضی اللہ عنہ. اور ان کا ایک اور خاصہ ہے، نبی علیہ السلام کے سفر میں نبی علیہ السلام کی سواری کے آگے آگے چلتے تھے،
اور ان کو اشعار یاد تھے, تو اشعار انہیں پڑھتے جاتے تھے جن میں انہیں شجاعت کی باتیں, بہادری کی باتیں, تاکہ یہ ایک سفر جو جہاد کے لیے ہو رہا ہے اس میں اور حوصلے بڑھیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آگے رکھتے, اس لیے بھی تاکہ سفر کرتے کرتے جو تھکاوٹ اور اکتاہٹ ہو جاتی ہے تو کچھ یہ ایک تفریح کا ایک سامان ہو جائے. تو یہ آپ کی سواری کے آگے آگے رجزیہ اشعار پڑھا کرتے تھے جن میں جہادی باتیں اور بہادری اور شجاعت کی باتیں ہوتی تھیں. سن 74 ہجری میں ان کا انتقال ہوا اور ان کی عمر 80 سال تھی, اور مدینہ میں فوت ہوئے اور بقیع میں دفن کیے گئے. اب یہاں فرماتے ہیں وکان من اصحاب شجرہ, سلمہ بن اقوا کا تعلق اصحاب شجرہ سے ہے, یعنی درخت والے, مراد وہ بیعت الرضوان, کیونکہ بیعت الرضوان درخت کے نیچے ہوئی تھی صلح حدیبیہ, اور وہ جو بیعت اللہ کے نبی نے لی تھی درخت کے نیچے لی تھی. ان الذین یبایعونک تحت الشجرہ, جنہوں نے درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی, تو اس لیے آپ کو اصحاب شجرہ کہا گیا. فرماتے ہیں کنا نصلی مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراث الجمعہ, ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جمعے کی نماز پڑھتے. کنا نصلی, ہم نماز پڑھتے, مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلاۃ الجمعہ جمعے کی نماز, ثم ننصرف, پھر ہم گھر کو لوٹتے, ولیس للحیطان ظل, اور دیواروں کا سایہ نہیں ہوتا تھا, نستظل بھی, جو سایہ ہم اختیار کر سکے یا سایہ لے سکے. یعنی جمعے کی نماز پڑھ کے ہم لوٹتے, شدید گرمی ہوتی, ہماری کوشش کیا ہوتی کہ ہمیں سایہ مل جائے تاکہ سائے میں چل چل کر گھروں میں پہنچ جائیں, لیکن دیواروں کا سایہ نہیں ہوتا تھا, دیواروں کا سایہ نہیں ہوتا تھا. یہ حدیث اس بات کی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی جمعہ پڑھتے تھے زوال سے پہلے, اتنی جلدی کہ دیواروں کا سایہ ابھی تک جو ہے وہ باہر نہیں نکلتا تھا اور باہر نہیں پھیلتا تھا اتنی جلدی. یعنی یہ حدیث دلیل ہے کہ زوال سے قبل بھی جمعہ پڑھنا ثابت ہے اور درست اور جائز ہے. اگلی حدیث, وفی لفظ کنا نجمع مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم جمعہ پڑھتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اذا زالت الشمس, جب سورج ڈھل جاتا, یعنی زوال کے بعد, زوال آفتاب کے بعد. زوال سے مراد کیا ہے کہ سورج زوال کے لیے مغربی سمت کی طرف گر جائے اور آگے چلنا شروع کر دے. ثم نرجع فنتتبع الفیا, پھر ہم لوٹتے اپنے گھروں کی طرف جمعہ پڑھ کے, اور سایہ ہم تلاش کرتے اور کوشش کرتے کہ سایہ میں چلیں. ان سایہ ہوتا تھا اگرچہ چھوٹا ہوتا, مگر ہم سایہ تلاش کرتے اور سایہ میں چلنے کی کوشش کرتے گرمی کی شدت سے بچنے کے لیے. تو پہلی حدیث میں آپ نے کیا پڑھا کہ سایہ نہیں ہوتا تھا دیواروں کا, یعنی قبل الزوال جمعہ ہو جاتا تھا. دوسری حدیث میں کیا پڑھا کہ سایہ ہوتا تھا اور ہم سایہ تلاش کرتے, اس کا تتبع کرتے اور سایہ میں چلنے کی کوشش کرتے. اس کا معنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں اوقات ثابت ہیں. آپ بعض اوقات جمعہ زوال سے قبل پڑھا لیتے تھے اور بعض اوقات زوال کے بعد, دونوں اوقات درست ہیں اور پیغمبر علیہ السلام کے عمل سے ثابت ہیں. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی صلاۃ الفجر یوم الجمعۃ الف لام میم تنزیل السجدہ وہل اتی علی الانسان. اس حدیث کا موضوع جمعے کے دن فجر کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات, جمعے کے دن فجر کی نماز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات اور تلاوت, اور اس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی صلاۃ الفجر یوم الجمعہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن فجر کی نماز میں قرات فرماتے تھے الف لام میم تنزیل, یعنی سورہ سجدہ پہلی رکعت میں, اور دوسری میں حل اتعاد الانسان سورہ دہر. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. یہ جو حدیث کا اسلوب ہے, یعنی کانا یقرأ, یقرأ فعل مضارع جس پر کانا داخل ہوا, اور کانا جب فعل مضارع پر داخل ہو تو اس میں استمرار اور دوام کا معنی ہوتا ہے. معنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دو صورتیں پڑھا کرتے تھے, جمعے کے دن فجر کی نماز میں ہمیشہ ان دو صورتوں کی تلاوت فرمایا کرتے تھے. یہ آپ کا دائمی معمول تھا, اور یہ دائمی معمول ہمارے لیے بھی اختیار کرنا ضروری ہے. گو بعض شارحین نے
دوام کا انکار کی. ابن دقیق العید وہ بھی امدد الاحکام کے اشارے ہیں, فرماتا ہے کہ اس حدیث سے دوام ثابت نہیں ہوتا, اور اس کا یہ معنی نہیں کہ ہمیشہ پڑھا جائے, ہر وقت یہ دو صورتیں پڑھی جائیں. لیکن ہمارے علماء معاصرین نے, شیخ احمد شاکر وغیرہ اور بعض دیگر علماء نے, امیر صنعانی, بلغم رام کے اشارے, انہوں نے ابن دقیق العید پر شدید رد کیا کہ ہمیشہ پڑھنا نبی علیہ السلام کے معمول سے ثابت ہے. حدیث کا سیاق یہی بتاتا ہے, اور شیخ البانی رحمہ اللہ ان کا بھی یہی میلان نظر آتا ہے. چنانچہ یہ دو صورتیں جمعے کے دن یعنی فجر کی نماز میں پڑھنا نبی علیہ السلام کے دائمی عمل سے ثابت ہے. اللہ پاک اس کی توفیق ہم سب کو دے. قال المؤلف رحمه الله تعالى باب العيدين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. عيدين تثنية کا صيغة, دو عيدين, ایک عيد الفطر جو رمضان کے بعد ہے, اور دوسری عيد الاضحى ذو الحج کے مہینے میں. یہ عید, یہ عادہ یعودوں سے ایک چیز کا لوٹنا, چونکہ یہ دونوں دن اور یہ دونوں تہوار ہر سال آتے ہیں, ہر سال بار بار لوٹتے ہیں, اس لیے ان دونوں دنوں کو یوم العید کہا گیا. یہ ہماری خوشی کے دن, یہ ہمارے تہوار ہیں. اس سے قبل جو جاہلیت میں تہوار تھے وہ اور تھے, اللہ تعالیٰ نے تبدیل کر کے ہمیں یہ دو دن عطا فرمائے, اور ان دو دنوں کو اللہ تعالیٰ نے عید کا دن قرار دیا. یہ دو ہی عیدیں ہیں, کسی تیسری عید کے اضافے کی گنجائش نہیں. ہمارے ہاں ایک تیسری عید بنا لی گئی ہے, جس کو عید میلاد النبی کہا جاتا ہے, عید میلاد النبی, اور باقاعدہ وہ ہر سال ایک نئی, ایک شان و شوکت کے ساتھ اور آب و تاب کے ساتھ منائی جاتی ہے. ہر سال نئے نئے امور, نئی نئی بدعات اس میں شامل ہوتے ہیں. آج سے کچھ سال قبل یہ تہوار لوگ مناتے تھے لیکن اتنے اہتمام سے نہیں, لیکن اب کم از کم کراچی میں ہم نے دیکھا اس دن باقاعدہ بعض لوگ عید کی نماز پڑھتے ہیں, عید کی نماز پڑھتے ہیں, اور عید کے تہوار کی طرح بچوں کے اچھے کپڑے سلواتے ہیں اور ان کو عیدی دیتے ہیں, اور باقاعدہ جو اہتمام ہماری عیدوں کا ہوتا ہے وہی اہتمام اس عید پر وہ کرتے ہیں, جو کہ مصنوعی اور جعلی عید, جس کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ دو عیدیں ہمارے لیے مقرر ہیں ہمارے تہوار کے دن. اس حدیث کے راوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما ہیں, فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و عمر یصلون العیدین قبل الخطبہ, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر صدیق, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما عیدین کی نماز پڑھتے تھے خطبے سے قبل. یہ مشروع ترتیب ہے, یعنی پہلے عیدین کی نماز ادا فرماتے اور پھر خطبہ ارشاد فرماتے. یہ امر مسنون, دائمی عمل, اور یہی واجب ہے. ہر امام, ہر خطیب, ہر شخص یہی ترتیب ملحوظ رکھے گا, جو ہے پہلے دو رکعت نماز ہوگی عید کی اور پھر خطبہ جو ہے وہ نشر ہوگا اور بیان ہوگا. یہی ترتیب مسنون ہے, اسی کا اہتمام کرنا چاہیے. جی. عن البراء بن عازب رضی اللہ عنہما قال خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة فقال من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك ومن نسك قبل صلاتي فلا نسك له. فقال أبو بردة بن نيار خال البراء بن عازب يا رسول الله إني نسكت شاتي قبل الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. فقال شاتك شات لحم؟ قال يا رسول الله فإن عندنا عناقا لنا جذعة هي أحب إلينا من شاتين, أفتجزي عني؟ قال نعم ولن تجزي عن أحد بعدك. احسن تبارک اللہ فیک. یہ براء بن عازب رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, اور اس حدیث میں بھی ان عید کے تعلق سے, ان عید الاضحیٰ کے تعلق سے کچھ ضروری احکام بیان ہیں, اور ایک بڑے اہم مسئلے کی طرف اشارہ بھی ہے
فرماتے ہیں کہ خطبنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاضحیٰ بعد الصلاۃ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا عید الاضحیٰ کے دن، عید الاضحیٰ یعنی قربانی کی عید کے دن، بعد الصلاۃ نماز کے بعد، جیسا کہ آپ کا معمول تھا. فقال من صلی صلاتنا و ناسک نسکنا فقد اصاب النسک، فرمایا کہ جس شخص نے ہماری نماز پڑھی، ہمارے ساتھ نماز پڑھی یہ عید کی، وہ ناسک نسکنا اور نماز کے بعد ہمارے والی قربانی کرے، یعنی قربانی دے نماز کے بعد، ترتیب یہ ہو پہلے نماز پھر قربانی، فقط اصاب النسک، اس شخص نے صحیح قربانی کر لی. جس کی ترتیب یہ ہو ہمارے ساتھ نماز پڑھ لی اور نماز کے بعد ہمارے طریقے سے قربانی کرے، اس کی قربانی درست ہو گئی اور اللہ کے ہاں قابل قبول ہو گئی. تو من نسک قبل الصلاۃ، اور جس شخص نے قربانی کر لی نماز سے قبل، فلا نسک لہ، اس کی قربانی نہیں ہوئی اور وہ قربانی عند اللہ قابل قبول نہیں ہے. فقال ابو بردہ تھا ابن نیار، ابو بردہ بن نیار نبی علیہ السلام کے صحابی، یہ برا بن عازب کے ماموں تھے، برا بن عازب صحابی رسول کے ماموں تھے. انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی نصبت شاتی قبل الصلاۃ، میں نے اپنی قربانی کی بکری ذبح کر لی ہے نماز سے قبل، نماز کے لیے آنے سے قبل میں نے اپنی قربانی ذبح کر لی. وعرفت ان الیوم یوم اکل مشرب، دراصل میں اس بات کو جانتا تھا کہ آج کا دن کھانے اور پینے کا دن ہے. واحببت ان تکون شاتی اول ما یذبح فی بیتی، کہ میری یہ چاہت تھی کہ میری قربانی کی بکری میرے گھر میں سب سے پہلے ذبح ہو. فذبحت شاتی، میں نے اپنی بکری ذبح کر دی. وتغدیت قبل ان آتی الصلاۃ، اور نماز میں آنے سے قبل میں کھانا کھا چکا تھا، کھانا کھا کر نماز میں حاضر ہوا ہوں، یعنی عید کی نماز میں. قال تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شاتک شات اللحم، تمہاری یہ بکری صرف گوشت کی بکری ہے، یعنی قربانی قبول نہیں ہوئی. قال یا رسول اللہ، تو جناب ابو بردہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ وسلم فإن عندنا عناقا جزعۃ، ہمارے گھر میں ایک عناق ہے، عناق بھیڑ جو کہ جزع ہے، یعنی ایک سال سے چھوٹی ہے، اس نے ایک سال مکمل نہیں کیا. هي احب الینا من شاتین، مگر اس قدر وہ پلی اور موٹی تازی ہے کہ ہمیں دو بکریوں سے زیادہ پسند ہے. احب الینا، زیادہ ہمیں پسند ہے من شاتین، دو بکریوں سے. اب تجزی عنی، اگر میں وہ اب ذبح کر لوں قربانی کے لیے تو کفایت کر جائے گی؟ قال نعم، فرمایا کہ ہاں. ولن تجزی عن احد بعدک، اور تمہارے بعد وہ کسی سے کفایت نہیں کرے گی، کیونکہ جانور جو قربانی کا ہے اس کی عمر بھی شریعت نے بتائی ہے، اس عمر سے چھوٹا جانور نہیں ہونا چاہیے. تو یہ قصہ آپ نے پڑھا، اس میں کچھ دروس ہیں، کچھ فقہی احکام ہیں، اور سب سے بنیادی مسئلہ یہی ہے کہ بقرہ عید میں قربانی عید کی نماز کے بعد ہوگی، اور اگر کسی شخص نے عید کی نماز سے قبل اپنا جانور ذبح کر لیا تو اس کی قربانی قابل قبول نہیں ہوگی، اور اس کو اس کی جگہ دوسرا جانور ذبح کرنا پڑے گا. طبرانی کبیر میں یہ روایت موجود ہے، اور اس میں کچھ چیزوں کا اضافہ بھی ہے. یہاں آپ نے پڑھا کہ ابو بردہ بن نیار نے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ میں سب سے پہلے اپنی قربانی ذبح کر لوں. طبرانی کبیر میں اس کا ایک سبب بیان ہے کہ میرے پڑوسی سب کے سب غریب ہیں،
تو ان کی یہ چاہت تھی کہ آج کے دن ان کو انتظار نہ کرنا پڑے اور ان کی قربانی کا گوشت جلد تیار ہو، وہ خود بھی کھائیں اور جو ان کے غریب پڑوسی ہیں ان تک بھی جلدی پہنچ جائے. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یوم النحر یوم اکل مشرب، کہ قربانی کا دن یا قربانی کے دن کھانے اور پینے کے دن ہے. تو یہ غربا اور فقراء جو ہمیشہ کھانے کو ترستے ہیں، کم از کم آج انہیں انتظار نہ کرنا پڑے اور جلد ان کو گوشت جو ہے وہ مہیا ہو جائے اور ان تک پہنچ جائے. یہ ایک نیک جذبہ اور ارادہ ان کے دل میں پنہاں تھا، چنانچہ اسی کے تحت انہوں نے جلدی اپنا جانور ذبح کر لیا اور جلد اپنا گوشت ان کے گھروں میں پہنچا دیا ایک نیک جذبے کے تحت. مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ تلک شاۃ اللحم، یہ قربانی نہیں ہے، یہ خالی گوشت گوشت کی بکری ہے. کہ آپ نے جیسے عام جانور ذبح کرتے ہیں، گوشت کھاتے ہیں، کھلاتے ہیں، اس طرح آپ نے کیا ہے، قربانی آپ کی قبول نہیں ہوئی. آپ اندازہ کریں کہ جذبہ کتنا نیک ہے. لیکن یاد رکھیں کہ دین اسلام میں خالی جذبہ کافی نہیں ہے، جب تک وہ عمل نبی علیہ السلام کے طریقے اور آپ کی سنت کے مطابق نہ ہو. یقیناً ان کا جذبہ نیک ہے اور طلب ان کی نیک ہے ان غربا اور فقراء کو کھلانے کی، لیکن یہ طلب اور جذبہ تابع ہونا چاہیے نبی علیہ السلام کی سنت کے. اگر آپ کی طلب آزاد ہے تو وہ طلب قابل قبول نہیں ہے، بلکہ اس طلب، اس شوق اور اس جذبے کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے تابع ہونا ضروری ہے. اس کی ایک اور مثال آپ کو دیتا ہوں، یہ حدیث بھی طبرانی کبیر میں میں نے پڑھی. نبی علیہ السلام کے صحابی عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج کی تیاری فرما رہے تھے. عرض کیا کہ ان اختی نظرت ان تحج البیت ماشیتن حافیتن حاصرتن، کہ میری بہن نے ایک نظر مانی ہے، ایک ارادہ کیا ہے کہ وہ حج بیت اللہ پیدل کرے گی اور ننگے پاؤں اور ننگے سر. یہ اس نے عجیب ایک عزم کر لی ہے اور اس کی نیت کیا ہے، زیادہ اجر کا حصول. جب میں پیدل چلوں گی تو یہ تھکاوٹ میرے لیے موجب اجر ہوگی. مومن کو پاؤں میں کانٹا چبھ جائے تو اللہ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے، تو میں یہ پورا سفر پیدل اختیار کروں گی گرمی کی شدت میں، تو مجھے اس کا اضافی ثواب ملے گا. اور پھر ننگے پاؤں نے کتنے کانٹے چبھیں گے، کتنی ٹھوکریں لگیں گی، میں ان پر صبر کروں گی اور یہ سب باتیں موجب اجر ہوں گی. اور حاصرت ننگے سر، ننگے سر کیوں؟ اس لیے کہ عورت کا شرف سر ڈھانپنے میں ہے، اور ان کی خواہش یہ تھی کہ یہ اللہ کے لیے عمل ہو رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کے سامنے تذلل ہو اور سر کھلا رکھوں، جس قدر ذلت کا اظہار ہوگا اس قدر زیادہ اجر ملے گا. تو یہ باتیں انہوں نے طے کر لیں، اپنے بھائی کو آگاہ کر دیا. انہوں نے فرمایا کہ میری بہن تم جلد بازی نہ کرو، میں نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں اور آپ سے پوچھتا ہوں، پھر آپ جو فرمائیں وہ کرنا تھا. یہ صحابہ کی تربیت اور ان کا منہج تھا کہ کوئی عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھے بغیر اور آپ کی رضا کے بغیر اختیار نہیں کیا جا سکتا، اور یہ ایک مومن کے ایمان کی شان. چنانچہ عقبہ بن عامر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور جا کر عرض کر دیا کہ میری بہن نے یہ نظریں مان لی اور یہ ارادے کر لیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ ان اللہ عن نظر اختک لبریون، عقبہ تمہاری بہن نے جو بھی ارادہ کیا اور جو بھی نظر مانی اللہ تعالیٰ اس سے ناراض اور بری ہے، اللہ کے دین کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب یہاں کیا ثابت ہو رہا ہے؟ یعنی یہ خاتون زیادہ اجر کی خواہاں ہے، زیادہ اجر کی متمنی ہے. اس کی سوچ یہ تھی کہ یہ سفر حج
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، کتنا باسعادہ سفر ہے، تو اس کو اور زیادہ میں اجر کا باعث بناؤں اور یہ چند چیزیں خود طے کر لیں، طلب اچھی تھی، جذبہ اچھا تھا، ارادہ اچھا تھا، نیت نیک تھی، ہماری نیتیں تو ہر عمل میں ہمارے خود ساختہ مسلک کے تابع ہوتی ہیں، وہاں ایسی کوئی پابندی نہیں تھی، صرف اجر کا حصول اور اس کی خواہش تھی، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت تمہاری بہن کے اس عزم سے، اس کی نیت سے ناراض ہے، ایسا اگر وہ کر گئی تو اللہ راضی نہیں ہوگا، ناراض ہوگا، اور اپنی بہن کو روکو جا کر۔ تو اس کا معنی یہ ہے کہ انسان کی جو بھی طلب ہے حصول اجر کے لیے، جو بھی خواہش ہے، وہ اللہ کے دین کے تابع ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے تابع ہو۔ لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب، جنت کا داخلہ تمہاری پسند اور تمہاری خواہشات پر نہیں۔ ایک عمل آپ کو اچھا لگتا ہے، آپ کو پسند ہے، اس میں حرج ہی کیا ہے، اس پر جنت آپ کو نہیں مل سکتی، بلکہ جنت کے داخلے کے لیے برہان چاہیے، اور وہ برہان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے۔ تو یہ حدیث کا واضح درس ہے ابو بردہ بن نیار کے اس عمل کے تعلق سے۔ جی۔ عن جندب ابن عبد اللہ البجلی رضی اللہ عنہ قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذبح وقال من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها ومن لم يذبح فليذبح بسم الله۔ اس حدیث کا موضوع بھی یعنی پچھلی حدیث والا ہے کہ نماز عید سے قبل جانور ذبح کرنے کا کیا حکم۔ جندب بن عبداللہ البجلی اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم النحر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم النحر یعنی نحر والے دن، قربانی والے دن عید کی نماز پڑھائی، ثم خطب پھر خطبہ ارشاد فرمایا، ثم ذبح پھر آپ نے اپنا جانور ذبح کیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جانور بھی عیدگاہ میں ساتھ لاتے تھے اور وہیں ذبح کرتے تھے، صرف صحابہ کو تعلیم دینے کے لیے، تاکہ صحابہ ذبح کو دیکھیں، ذبح کی کیفیت کو دیکھیں اور اس معاملے میں میری سنت کی اقتداء کریں اور میرے طریقے کی پیروی کریں، یہ اس کا اصل مقصد تھا۔ باقی قربانی آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں اپنا جانور ذبح کیا کرتے تھے صحابہ کے سامنے اور ان کی موجودگی میں، تاکہ قربانی کے تعلق سے بھی وہ میری اقتداء کے تقاضے پورے کریں۔ وقال اور فرمایا من ذبح قبل ان یصلی فلیذبح اخرى، جس شخص نے نماز سے قبل اپنی قربانی کر لی ہے وہ دوسری قربانی کرے، اس کی قربانی نہیں ہوئی، اس کا عزم کچھ بھی ہو، ارادہ کچھ بھی ہو، نیت اور سوچ کچھ بھی ہو اور طلب کچھ بھی ہو، دوسری قربانی کرے، وہ قربانی قبول نہیں ہوئی، فلیذبح اخرى مکانہا ہے، اس کی جگہ دوسری قربانی کرے۔ فمن لم یذبح فلیذبح بسم اللہ، اور جس شخص نے نماز سے قبل اپنی قربانی ذبح نہیں کی، اب چونکہ وہ نماز پڑھ چکا ہے، لہذا اللہ کا نام لے کر اپنا جانور ذبح کر لے۔ صحیح بخاری کے ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عید کے لیے جا رہے تھے، ابو بردہ بن نیار کے گھر کے پاس سے گزرے تو اس کے گھر کی نالی سے خون بہتا دیکھا آپ نے، جو خون اس کے گھر سے آ رہا تھا، آپ وہاں رک گئے، یہ خون کیسا ہے؟ ابو بردہ کو بلایا، پوچھا یہ کیسا خون ہے؟ تب انہوں نے انکشاف کیا کہ میں نے اپنا جانور ذبح کر لیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بردہ کو بھی تعلیم دی، اور پھر عید کے میدان میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں اس مسئلے کا ذکر کیا کہ ممکن ہے ابو بردہ والا عمل کسی اور نے بھی کر لیا ہو، تاکہ اصلاح ہو جائے، اور جو صحیح طریقہ ہے دین اسلام کا، شریعت مطہرہ کا، اس کو لوگ سمجھیں اور اس کو قبول کریں۔ جی۔ عن جابر رضی اللہ عنہ قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة يوم العيد، فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا أذان ولا إقامة، ثم قام متوكئا على بلال فأمر بتقوى الله تعالى وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن فقال يا معشر النساء تصدقن
فإن كن أكثر حطب جهنم. فقامت امرأة من سطة النساء سفعاء الخدين فقالت: لم يا رسول الله؟ فقال: لأن كن تكثرن الشكاة وتكفرن العشير. قال: فجعلن يتصدقن من حليهن يلقين في ثوب بلال من أقرطتهن وخواتيمهن. بارك الله فيك. جناب جابر رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ شہد تو مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاة یوم العید، میں موجود تھا، حاضر تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں عید کے دن. فبدأ بالصلاة، آپ نے نماز سے آغاز کیا، قبل الخطبہ، خطبے سے قبل، بلا اذان ولا اقامہ، اور یہ عید کی نماز نہ تو اذان کے ساتھ تھی نہ تکبیر کے ساتھ تھی، اذان اور تکبیر دونوں نہیں تھی. تو دو احکام اب تک ہم نے پڑھے، ایک یہ کہ عید کی نماز خطبے سے قبل ہے اور خطبہ عید کی نماز کے بعد ہے، دوسرا یہ کہ عید کی نماز کے لیے نہ تو اذان ہے اور نہ ہی اقامت ہے. ثم قام متوکئا علی بلال، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، بلال حبشی، بلال بن ابی رباح آپ کے صحابی، ان پر ٹیک لگاتے ہوئے، فامر بتقوی اللہ تعالی، اور لوگوں کو خطبہ دیا، اور خطبے میں آپ نے اللہ سے ڈرنے کا حکم دیا. فامر بتقوی اللہ تعالی، آپ نے لوگوں کو تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا، اور یہ اکثر و بیشتر آپ کی وصیت ہوتی تھی، اوصیکم بتقوی اللہ، آپ کا فرمان ہے کہ میں تمہیں تقوی کی وصیت کرتا ہوں، اوصیکم بتقوی اللہ فی السر والعلن، میں تمہیں ہر خلوت اور جلوت میں تقوی کی وصیت کرتا ہوں. اور ایک موقع پر آپ نے فرمایا تھا کہ اتق اللہ حیث ما کنت، تم جہاں بھی ہو تقوی کے ساتھ رہو. اور یہ وہ جامع وصیت ہے جو اللہ پاک نے تمام امتوں کو فرمائی ہے، تمام امتوں کو بلا استثناء امتوں کو فرمائی ہے تقوی کی. فرمایا کہ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، ہم نے تم سے قبل جس جس قوم کو کتاب دی اسے بھی اور تمہیں بھی یہ وصیت کرتے ہیں کہ اللہ سے ڈر جاؤ اور تقوا اختیار کرو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوا کی وصیت فرمائی، وَحَثَّ عَلَىٰ طَاعَتِهِ، اور اپنی اطاعت پر لوگوں کو ترغیب دلائی، وَوَعَظَ النَّاسَ، اور لوگوں کو وعظ کیا، نصیحت فرمائی، وَذَكَّرَهُمْ، اور ان کی تذکیر فرمائی، نصیحت فرمائی. ثم مضا، پھر آپ چل پڑے، حتی اتى النساء، حتیٰ کہ آپ عورتوں کے اجتماع کی طرف آ گئے، جہاں پر عورتیں موجود تھیں اور بیٹھی تھیں آپ وہاں آ گئے. ایک حدیث میں یہ اضافہ ہے کہ آپ نے یہ سوچا کہ شاید میری آواز عورتوں تک نہیں پہنچ پائی، کیونکہ اجتماع بہت بڑا ہے اور عورتیں پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں، تو شاید میری آواز عورتوں تک نہیں پہنچ پائی، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت وعظ میں بلند آواز سے ہوتی تھی. جب آپ وعظ فرماتے تو حدیث میں آتا کہ احمر وجہ، آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہو جاتا، وانتفخت اوداجہ، اور آپ کی رگیں پھول جاتی، اور آپ کی کیفیت یہ ہوتی کہ انہ منذر جیش، گویا آپ اپنے صحابہ کو کسی لشکر کے حملے سے ڈرا رہے ہیں. اس وقت ایک کمانڈر کی کیا کیفیت ہوگی، یہ کیفیت ہوتی تھی آپ کے وعظ کی، اور یہ آپ کے وعظ کا اخلاص ہے. آپ کا فرمان تھا کہ انی لآخذ بحجتکم عند النار وانتم تقحمون فیہا، جب میں وعظ کرتا ہوں تو میری حرص اور خواہش یہ ہوتی ہے کہ ابھی تمہیں تمہاری پشتوں سے پکڑ کر تمہیں جہنم سے کھینچ لوں اور جہنم سے نکال لوں. یہ آپ کی درد دلی اور آپ کا اخلاص تھا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محسوس کیا کہ شاید میری آواز عورتوں کے اجتماع تک نہیں پہنچ پائی، تو پھر آپ بلال حبشی کو لے کر عورتوں کی طرف آ گئے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ عورتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نماز عید کے لیے آیا کرتی تھیں. یہ مردوں پر یہ ایک فریضہ ہے کہ اپنی خواتین کو عید کے لیے لائیں، جیسا کہ آگے احادیث آ رہی. ففعدہن، عورتوں کو وعظ کیا، بذکرہن، انہیں بھی نصیحت فرمائی. فقال، فرمایا، یا معشر النساء، اے عورتوں کی جماعت، تصدقنا، صدقہ دو. صدقہ کیوں دو؟
فَإِنَّكُنَّ أَكْثَرُ حَطَبِ جَهَنَّمْ، تم زیادہ جہنم کا ایندھن ہو، تمہاری تعداد جہنم میں زیادہ ہے، صدقہ دو۔ صدقہ کیوں دو؟ ایک حدیث میں فرمان ہے اِنَّ صَدَقَةَ تُطْفِئُ النَّارَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ الْحَطَبُ، کہ صدقہ جہنم کی آگ کو بجھا دیتا ہے، جیسا کہ پانی ایندھن کی آگ کو بجھاتا ہے، اس طرح صدقہ جہنم کی آگ کو بجھا دے گا۔ صدقے میں ٹھنڈک ہے۔ نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے کہ کل امرئن تحت ظل صدقتی یوم القیامہ حتی یقضا بین الخلائق، ہر شخص قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے کے نیچے ہوگا، جو صدقہ اس نے دنیا میں کیا اس کے وہ صدقہ اس کا سایہ بن جائے گا کہ اس کو سورج کی تپش سے بچائے گا۔ اب آپ کے لیے موقع موجود ہے، اس سائے کو گنا کر لو اور کثرت سے صدقہ سے اس سائے کو بڑھا لو، اور یہ سایہ کب تک قائم رہے گا؟ جب تک اللہ رب العزت خلائق کے حساب سے فارغ نہ ہو جائے، اس وقت تک اس کا صدقہ اس کے سر پہ سایہ بن کر کھڑا رہے گا، اور اس کو سورج کی گرمی سے اور محشر کے پسینے سے محفوظ رکھے گا۔ تو آپ نے عورتوں کو حکم دیا کہ صدقہ دو، اور ایک اور حدیث میں یہ الفاظ زائد مروی ہیں، وہ اکثر نہ من الاستغفار، صدقہ دو اور کثرت سے استغفار کرو۔ وجہ کیا ہے؟ فَإِنَّكُنَّ أَكْثَرُ حَطَبِ جَهَنَّمْ، تم زیادہ جہنم کا ایندھن ہو، زیادہ جہنم میں تم دیکھی گئی ہو، جیسا کہ ایک حدیث میں فرمایا اطلعت فی النار فرأيت اکثر اہل النساء واطلعت فی الجنہ فرأيت اکثر اہل الفقراء، میں نے جنت میں جھانکا تو جہنم میں عورتیں زیادہ تھیں، اور جنت میں جھانکا تو جنت میں فقراء زیادہ تھے، فقیر لوگ زیادہ تھے۔ عورتیں یہ سن کر سناٹے میں آ گئیں، اور ایک عجیب تشویش کی لہر دوڑ گئی، کسی میں بولنے کی ہمت نہیں ہو رہی۔ فقامت امراۃ من ستۃ النساء، ایک عورت ہمت کر کے کھڑی ہوئی جو کہ وسط میں بیٹھی ہوئی تھی، لوگوں کے وسط میں، یعنی جو عورتوں کا اجتماع تھا اس کے وسط میں تھی وہ کھڑی ہوئی، صفاء الخدین، جس کے رخساروں کا رنگ سیاہی مائل تھا، یعنی گندمی رنگ اور اس پر سیاہی غالب ہو، تو یہ اس کے رخساروں کا رنگ تھا۔ فقالت، اس عورت نے کہا لما یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کیوں، ہم جہنم میں زیادہ کیوں جائیں گی، اس کے کیا اسباب ہیں بتائے جائیں تاکہ ہم ان سے بچ سکیں اور گریز کر سکیں۔ فقال، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے دو اسباب ہیں، لِأَنَّكُنَّ تُكْثِرْنَ الشَّكَاتِ، تمہاری زبانوں پر شکوے اور شکایتیں بہت ہوتی ہیں، اور دوسرا وہ تَكْفُرْنَ الْعَشِيرِ، اور تم شوہروں کی ناشکری اور نافرمانی بہت کرتی ہو۔ دو اسباب ہیں، تمہاری زبانیں محفوظ نہیں ہیں، غیبتیں، چغلیاں اور بہتان ترازیاں اور شکوے شکایتیں تمہاری زبانوں پر بہت ہوتی ہیں، گالی گلوچ اور بعض وقت لعنت کی باتیں تم بہت کرتی ہو، اور دوسرا اپنے شوہروں کی نافرمانی کرنا اور ان کی ناشکری کرنا، یہ دو اسباب ہیں۔ تو چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کا حکم دیا تھا تو عورتیں، ان پر اللہ کا خوف طاری ہو چکا تھا، فجعلنا یتصدقن من حلیہن، چنانچہ عورتوں نے بڑی تیزی کے ساتھ اپنے زیور صدقے میں دینے شروع کر دی۔ فجعلنا، وہ شروع ہوئیں، یتصدقن، صدقہ دے رہی تھی، من حلیہن، اپنے زیورات سے، یلقین فی ثوب بلال، بلال رضی اللہ عنہ اپنا کپڑا پھیلا کر کھڑے ہو گئے، اور عورتیں اپنا زیور اس کپڑے میں ڈالنے لگیں، من اقرطتہن، اقرطہ یہ قرط کی جمع، اقرطہ کان کا زیور، جو کان کی بالی، بخواتیمہن، اور اپنی انگوٹھیاں۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ عورتوں نے اس تیزی سے اپنے کانوں کا زیور اتارا کہ اپنے کانوں کو نوچ ڈالا اور کانوں سے خون جاری ہو گیا، نبی علیہ السلام کے فرمان پر عمل کرنے کے لیے۔ یہ آپ کے فرمان کی تاثیر تھی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ اور صحابیات کس قدر جلدی اللہ کے پیغمبر کی اطاعت کرنے والے تھے، اور کس طرح نافرمانی سے گریز کرتے تھے، اور ان کے تقویٰ کا کیا علم تھا، جب انہوں نے سنا کہ جہنم میں عورتیں زیادہ ہوں گی تو ان پر ایک ہیبت طاری ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ کا خوف غالب ہو گیا، اور کثرت سے، جلدی سے، عجلت سے انہوں نے صدقہ
دینا شروع کر دیا. واللہ اعلم جنت میں بھی عورتیں زیادہ ہوں گی, واللہ اعلم. اور میری دلیل وہ حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ہر جنتی کو دنیا کی عورتوں میں سے دو عورتیں ہر جنتی کو اس کے نکاح میں دی جائیں گی. گویا دنیا کا ایک مرد اور دنیا کی دو عورتیں, تو گویا عورتوں کی تعداد مردوں کی تعداد سے دگنی ہوگی. لیکن تعجب یہ ہے کہ جہنم میں عورتیں زیادہ کیوں ہوں گی, حالانکہ عورتوں کا جنت کو پانا بڑا ہی آسان ہے. المرأة اذا صلت خمسها وصامت شهرها وطاعت بعلها وحفظت فرجها فلتدخل من اي ابواب الجنه شاءت. ایک عورت اگر پانچ وقت کی نمازوں کی پابندی کر لے, رمضان کے روزے رکھ لے, اور اپنی عزت کی حفاظت کر لے, اور اپنے شوہر کی فرما برداری کر لے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دے گا. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. جی. عن ام عطیہ نصیبۃ الانصاری رضی اللہ عنہا قالت امرنا تعنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نخرج فی العیدین العواتق وذوات الخدور وامر الحیض ان یعتزلن مصلى المسلمین وفی لفظ كنا نؤمر ان نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها وحتى نخرج الحيض فيكن خلف الناس فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم يرجون بركه ذلك اليوم وطهرته. ام عطیہ جو کہ انصاری خاتون تھیں, نبی علیہ السلام کی صحابیاں, وہ اس حدیث کی راوی ہیں. فرماتی ہیں امرنا تعنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں رسول اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, ان نخرج فی العیدین العواتق وذوات الخدور, کہ عیدین میں, یعنی دونوں عیدیں, عید الفطر عید الاضحیٰ, دونوں عیدوں کی نمازوں میں ہم نکالیں کن کو؟ عواتق کو. عواتق عاتقہ کی جمع, اس سے مراد جو نوجوان بچیاں, نوجوان بچیاں, بذوات الخدور اور با پردہ خواتین. خدور خدر کی جمع ہے, اور خدر کے دو معنی ہیں, یا تو پردہ ان پورے حجاب میں رہنے والی خواتین, یا پھر خدر گھر کا کونا جہاں با پردہ خواتین زیادہ بیٹھنا پسند کرتی ہیں. یعنی گھر کے مختلف حصے ہوتے ہیں, گھر کا صحن بھی ہوتا ہے, گھر میں کمرے بھی ہوتے ہیں, اور گھر میں چھت بھی ہوتا ہے, بالکونیاں بھی ہوتی ہیں. تو چھت وغیرہ یا بالکونی یا صحن میں بے پردگی کا جو ہے وہ شائبہ ہوتا ہے, تو خدر سے مراد وہ کونا جہاں بے پردگی کا امکان نہ ہو. اور باحیا اور باوقار عورتیں جب گھر میں بیٹھیں, اکثر اس مقام پر بیٹھیں جہاں پر پردے کی پوری حفاظت اور ضمانت ہو, اور بے پردگی کا کوئی امکان نہ ہو. فرمایا کہ ہمیں حکم دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنی بچیوں کو, اپنی عورتوں کو نکالیں ان عید کی نماز کے لیے. وامر الحیضہ, حائضہ کی جمع, اور حائضہ عورتوں کو حکم دیا جن کو شرعی مجبوری ہے, ان یعتزلن مصلی المسلمین, کہ وہ حاضر تو ہوں عیدگاہ میں لیکن مسلمانوں کی جو نماز پڑھنے کی جگہ ہے اس سے ہٹ کر بیٹھیں, نماز نہ پڑھیں لیکن دعاؤں میں شریک ہوں. تو کتنا یہ اہتمام ہے خواتین کے لیے کہ وہ عیدگاہ میں حاضر ہوں, عیدگاہ کی برکات سے مستفید ہوں, نماز ادا کریں, وعظ سنیں, دعا میں شریک ہوں. عید کا دن یوم الجوائز, یہ انعامات کی تقسیم کا دن ہے, تو اس سے وہ محروم نہ ہوں. جو لوگ یعنی قصدن خواتین کو روکتے ہیں, یا ان کے مسلک کی اساس اس بات پر ہے کہ خواتین عیدگاہ میں نہ جائیں, وہ ان احادیث کے مخالف ہیں, اور اپنی خواتین کو ان برکات سے وہ مسلسل محروم رکھنے والے ہیں جس کے تعلق سے وہ اللہ کے ہاں جواب دہ ہوں گے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس بات کی متقاضی ہیں کہ ہر خاتون کو لاؤ. نبی علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا جس خاتون کے پاس حجاب نہ ہو وہ اپنی دوست سے مستعار لے لے, اور اگر دوست کے پاس ایک ہی ہو, اور اگر وہ فراخ ہو, تو دونوں سہیلیاں ایک ہی میں لپٹ کر آ جائیں. لیکن آنا بڑا موقع ہے. آپ نے دیکھا کہ خواتین آئیں, اور اللہ کے پیغمبر نے ان کو ایک نصیحت دی صدقے کی, اور ان کو بتلایا کہ جہنم میں تمہاری کیا صورت حال ہے, اور خواتین پر کتنا اس کا اثر ہوا. انہوں نے استغفار بھی کیا اور فوری طور پر صدقہ بھی دیا.
وفی لفظ اور ایک حدیث میں یہ الفاظ ہیں، کنا نؤمر ان نخرج یوم العید، ہم حکم دیے جاتے تھے کہ ہم عید کے دن نکالیں، حتی نخرج البکر من خدرها، حتیٰ کہ ہم جو نوجوان بچیاں ہیں ان کو نکالیں ان کی پردہ گاہ سے، وحتی نخرج الحیض، حتیٰ کہ حائضہ عورتوں کو نکالیں، فیکن خلف الناس، حائضہ عورتیں گھر سے آ جائیں عیدگاہ پہنچ جائیں لیکن لوگوں کے پیچھے بیٹھیں، فیکبرن بتکبیرہن، لوگوں کی تکبیروں کے ساتھ تکبیرات پڑھیں، یدعون بدعائہم، اور ان کی دعاؤں کے ساتھ دعائیں مانگیں، نماز نہ پڑھیں، یرجون برکت ذلک الیوم بطہرته، اس دن کی برکت اور اس دن پاکیزگی اس کو سمیٹیں عیدگاہ میں حاضر ہو کر۔ تو یہ حدیث اپنے ظاہر کے اعتبار سے وجوب کا تقاضا کر رہی، عیدگاہ آنا مردوں کے لیے واجب ہے اور مردوں کے لیے یہ ضروری اور واجب ہے کہ اپنی عورتوں کو بھی لے کر آئیں، کیونکہ جتنے صیغے آپ نے پڑھے وہ سب امر کے صیغے ہیں، امر کا صیغہ ظاہراً وجوب کے لیے ہے جب تک ایسا قرینہ نہ پیش کر دیا جائے جو وجوب سے صارف ہو اور وجوب سے پھیر کر اس کو استحباب کی طرف لے جائے۔ تو یہ تمام جو صیغے ہیں یہ وجوب کے صیغے ہیں۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ایک قول مصنف ابن شیبہ میں ہے، فرماتے ہیں کہ علی کل ذات نطاق الخروج عید العیدین، ہر عورت کے لیے عیدین کی طرف جانا فرض ہے۔ یہ صحیح سند کے ساتھ مصنف ابن شیبہ میں ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا قول ہے، اور اس قسم کا فتویٰ رائے سے نہیں دیا جا سکتا، حکمن یہ مرفوع ہو سکتا ہے، تو یہ بھی قول جو ہے یہ وجوب پر دلالت کر رہا ہے۔ جی، قال المؤلف رحمه الله تعالى باب صلاة الكسوف عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبعث مناديا ينادي الصلاة جامعة فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات۔ باب صلاة الكسوف، کسوف سورج گرہن یا چاند گرہن، کسوف سے مراد سورج کی روشنی کا بجھ جانا یا چاند کی روشنی کا بجھ جانا اور چاند اور سورج کا بے نور ہو جانا۔ شریعت نے اس موقع پر ہمیں نماز کی اور اللہ کے ذکر کی اور صدقے کی تلقین فرمائی ہے۔ سورج گرہن یا چاند گرہن اس کے دو اسباب ہیں، ایک سبب کونی اور دوسرا سبب شرعی، اور دونوں اسباب من جانب اللہ ہیں اور دونوں اسباب میں کوئی تعارض نہیں ہے۔ سبب کونی یہ ہے جو اللہ کے امر سے ہوتا ہے کہ جب سورج اور زمین کے درمیان چاند حائل ہو جائے تو زمین والوں کے لیے سورج بے نور ہو جاتا ہے، جب چاند بیچ میں حائل ہو گیا تو زمین والوں کے لیے سورج بے نور ہو جائے گا، اور جب چاند اور سورج کے درمیان زمین حائل ہو جائے تو چاند بے نور ہو جائے گا۔ یہ امر کونی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے امر مقدر، جب چاند اور سورج کے مابین زمین حائل ہو جائے تو چاند گرہن ہوتا ہے، کیونکہ چاند کی روشنی سورج سے ماخوذ ہے، سورج سے مستفاد ہے۔ جب زمین چاند اور سورج کے بیچ میں آ جائے گی تو پھر چاند بے نور ہو جائے گا۔ یہ ایک سبب کونی ہے سورج گرہن کا اور چاند گرہن کا، کیونکہ اللہ کے فیصلے ہو چکے ہیں کہ سورج گرہن کب کب ہوگا اور چاند گرہن کب کب ہوگا، وہ فیصلے ہو چکے ہیں، اور لوگوں کے پاس ایسے آلات، ان کی ترقی اس مقام تک پہنچ چکی ہے کہ وہ ان جو فلکیات کے امور ہیں ان کا حساب انہوں نے لگایا ہوا ہے، اور ان کو پہلے سے علم ہو جاتا ہے کہ کب کب زمین چاند اور سورج کے بیچ میں آئے گی اور کب کب جو ہے وہ چاند سورج اور زمین کے بیچ میں آئے گا، اس لیے پہلے سے ایک خبر ان کو ہو جاتی ہے اور وہ خبر نشر کر دیتے ہیں۔ لیکن یہ اللہ کی طرف سے امر مقدر، اللہ کے امر سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ یہ کب کب میں نے کرنا اور کب کب یہ ہوگا۔ یہ تو ہے امر کونی دونوں کے گرہن کا۔ امر شرعی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ کا امر، اللہ تعالیٰ لوگوں کو جھنجھوڑنا چاہتا ہے، لوگوں کو توبہ
اپنے ذکر اور استغفار کی دعوت دیتا ہے. جب لوگوں کی معصیتیں گناہ ایک حد سے بڑھ جائیں تو اللہ رب العزت انہیں آگاہ فرماتا ہے کہ دیکھو میں نے اپنے ایک امر سے سورج کو اور چاند کو بے نور کر دیا اور ان کے نور کو چھین لیا. یہ سورج تمہاری زمین سے کروڑ ہا گنا بڑا ہے, تمہاری کیا حیثیت ہے؟ تم کی زعم پر میری نافرمانیاں کرتے ہو. اپنے ایک امر سے اتنی بڑی مخلوق کے نور کو چھین لیتا ہوں اور اس کو بے نور کر دیتا ہوں, تمہاری کیا حیثیت؟ اور پھر اس بے نور کرنے میں تذکیر آخرت کی, جب قیامت قائم ہوگی تو چاند اور سورج بے نور ہو جائیں گے, ان کے نور کو چھین لیا جائے گا, انتماس ہو جائے گا, آخرت کی تذکیر ہے. تو یہ ایک قسم کا لوگوں کو جھنجھوڑنا, یہ ایک شرعی سبب ہے. تو قونی اور شرعی سبب ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں, دونوں اللہ کے امر سے ہیں. صرف سائنسدانوں کو یعنی پہلے سے اس لیے علم ہو جاتا ہے کہ انہوں نے جو علم فلکیات ہے وہ پڑھا, ایسے آلات ایجاد کر لیے اللہ کی توفیق سے جس سے ان کو پہلے اندازہ ہو جاتا ہے اس رفتار سے سورج کب کہاں ہوگا اور چاند کب کہاں ہوگا, جس سے وہ پہلے خبر دے دیتے. جس کی دوسری مثال ماں کے پیٹ میں بچہ, بچے کے پہلے تین مرحلے, 40 دن وہ پانی ہے, اگلے 40 دن لوتھڑا ہے خون کا, اور اس سے اگلے 40 دن وہ گوشت کی بوٹی, یہ 120 دن. جاؤ کسی سائنسدان کو لاؤ, ان 120 دنوں میں بچے کا انکشاف کریں, بچہ یا بچی, انکشاف کر کے دکھائیں, اپنے آلات لیں, ان 120 دنوں میں. یہ اللہ کا راز ہے, 120 دن یہ اللہ کا راز ہے, کوئی اس سے آگاہ نہیں. جب یہ تین مرحلے پورے ہوتے ہیں تو اللہ رب العزت پھر اپنے ایک فرشتے کو بھیجتے, چار چیزیں دے کر, بچہ ہے یا بچی, رزق کتنا ہوگا, موت کب آئے گی, اور شقی یا سعید, نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا. اب یہ راز افشا ہو رہا ہے, 120 دن اللہ کا راز تھا, کسی فرشتے کو معلوم نہیں, اب فرشتے کو بھیجا جا رہا ہے, اب راز افشا ہو رہا ہے. اب اگر کوئی اور شخص بھی اس راز کو کسی وجہ سے معلوم کرنا چاہے, جیسے سائنس نے ایسے آلات تیار کر لیے جس سے وہ پتہ لگا لیتے ہیں کہ شکم مادر میں بچہ ہے یا بچی, مگر یہ راز کے افشا کے بعد ہے, انکشاف کے بعد ہے. ان 120 دنوں میں جاؤ کوئی آلہ لے کر آؤ, کوئی سائنسدان ایسا پیدا کر کے دکھاؤ جو اس راز پر مطلع ہو سکے. تو یہ اللہ کی توفیق سے, اسی طرح چاند گرن سورج گرن یہ اللہ کے امر سے ہے ان شرعی امور کے تحت, مگر چونکہ ماہرین فلکیات نے ایسے آلات تیار کر لیے جس سے ان کو رفتار کا اور ٹھکانوں کا علم ہو جاتا ہے, جس سے وہ قبل از وقت اس خبر کو نشر کر دیتے ہیں. لیکن سارا یہ امر امر مقدر ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اس کے امر اور اس کی مشیت کے تحت. اب دین کیا چاہتا ہے, جب ایسا ہو جائے ہم کیا کریں؟ ام المؤمنین سے حدیث کی راوی ہیں, کہتے ہیں کہ ان الشمس خسفت علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سورج کو گرن لگ گیا نبی علیہ السلام کے دور میں, فبعث منادی ینادی, آپ نے ایک منادی کو بھیجا ایک اعلان کرنے والے کو, یہ اعلان کر دو, الصلاۃ جامعۃ, یا الصلاۃ جامعۃ, یا الصلاۃ جامعۃ, تینوں اعراب جائز ہیں, تینوں کے اپنے اپنے وجوہ اور اسباب. نماز قائم ہو رہی, نماز قائم ہو رہی, اس نماز سے مراد فرض نماز نہیں بلکہ چاند گرن کی نماز یا سورج گرن کی نماز, کیونکہ یہ واقعہ سورج گرن کا ہے تو سورج گرن کی نماز قائم ہو رہی. فاجتمعوا, یا فاجتمعوا, تم اکٹھے ہو جاؤ, فاجتمعوا, لوگ جمع ہو گئے, فتقدم, آپ آگے بڑھے, فکبر, آپ نے تکبیر کہی, تکبیر تحریمہ, اور نماز میں داخل ہو گئے, وصلی 4 رکعات فی رکعتین, اور آپ نے 2 رکعات میں 4 رکوع کر کے نماز پڑھائی. عام طور پہ 2 رکعات میں 2 رکوع ہوتے ہیں, مگر سورج گرہن کی نماز یا چاند گرہن کی نماز میں 2 رکعات میں 4 رکوع ہوں گے. آپ نے طویل قرأت کی اور قرأت بھی جہری, پھر آپ نے رکوع فرمایا, رکوع بھی بڑا طویل, پھر آپ کھڑے ہوئے اور وہ بھی قیام بڑا طویل, پھر رکوع میں گئے اور وہ رکوع بڑا طویل, پھر آپ نے قیام فرمایا, وہ قیام بھی طویل, پھر آپ سجدے میں گئے, وہ سجدہ بھی انتہائی طویل,
پھر آپ دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھے، وہ قاعدہ بھی طویل، پھر دوسرا سجدہ بھی طویل، اس طرح ایک رکعت آپ نے مکمل فرمائی اور باقی نماز دو رکعت آپ نے پوری فرمائی. تو اس طرح جو کسوف کی نماز ہے سورج گرہن کی، وہ دو رکعت نماز ہے جہری قرأت کے ساتھ، چار رکوع اور چار سجدوں کے ساتھ. حالانکہ دو رکعت میں دو رکوع اور چار سجدے ہوتے ہیں، مگر چاند گرہن سورج گرہن میں چار رکوع ہوں گے اور چار سجدے ہوں گے. اس حدیث کی فقہ ہے. جی. عن ابی مسعود عقبۃ ابن عمر الانصاری البدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشمس والقمر آیتین من آیات اللہ یخوف اللہ بهما عباده وانهما لا ينكسفان لموت احد من الناس ولا لحياته فاذا رايتم منها شيئا فصلوا وادعوا الله حتى ينكشف ما بكم. اس حدیث کا موضوع یہ ہے کہ سورج گرہن یا چاند گرہن کی کیا حکمت ہے، اور جب یہ ہو جائیں دونوں میں سے کوئی تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا چاہیے. لوگ مخصوص قسم کے چشمے لے کر تفریحگاہوں میں جاتے ہیں یعنی گرہن کا مشاہدہ کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ کے خوف کے مظاہر نظر نہیں آتے، مگر شریعت کیا چاہتی کہ اللہ رب العزت یہ کیوں کر رہا ہے، کیا اس کی حکمتیں اور کیا مشیتیں ہیں، بندوں سے کیا چاہتا ہے وہ. ابو مسعود عقبہ بن عامر الانصاری البدری، یہ بدری صحابی، ان کی یہ حدیث ہے جس کا ترجمہ پہلے گزر چکا. وعدے کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی سورج گرہن کے تعلق سے آپ نے پانچ باتیں ارشاد فرمائیں. پہلی بات، ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ، یہ سورج اور چاند اللہ کی نشانیوں میں سے دو نشانیاں، یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی عظیم نشانیاں ہیں، اس کی قدرت اور اس کی توحید کا مظہر، جن کی تخلیق میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہے. اللہ اکیلا ان کا خالق ہے، اکیلا ان کا مالک ہے، اکیلا ان کا مدبر ہے، اور اکیلا ان کو قائم رکھے ہوئے ہے. یخوف اللہ بہما عبادہ، اور اللہ رب العزت ان کے گرہن کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، جھنجھوڑتا ہے اور ان کو تنبیہ فرماتا ہے. اتنے بڑے سورج اور چاند کو اپنے ایک امر سے بے نور کر سکتا ہوں، قادر ہوں، تو تمہاری کیا حیثیت ہے، تم کس زعم پر میری نافرمانیاں کرتے ہو اور گناہوں کا ارتکاب کرتے ہو. یہ دو چیزیں، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں اور اللہ تعالیٰ ان کے گرہن کے ذریعے بندوں کو ڈراتا ہے، اور تیسری چیز، وَإِنَّهُمَا لَا يَنْكَشِفَانِ لِمَوْتِ أَحَدٍ مِنَ النَّاسِ وَلَا لِحَيَاتِهِ، انہیں گرہن نہ کسی کی موت پر لگتا ہے نہ کسی کی زندگی پر. یعنی یہ نہیں کہ زمین میں کوئی پیدا ہو، کوئی مشہور شخصیت یا کسی مشہور شخصیت کا انتقال ہو تب سورج گرہن ہوتا ہے یا چاند گرہن ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے. زمینی حوادث کی آسمانی امور میں کوئی تاثیر نہیں ہے، اور نہ آسمانی تغیرات کی زمین کے امور میں کوئی تاثیر ہے. جو بھی تاثیر ہوگی، نیچے ہو یا اوپر ہو، اللہ کے امر سے ہوگی. یہ آپ نے بات کیوں فرمائی؟ اس لیے کہ اس موقع پر یہودیوں نے ایک پروپیگنڈا کیا تھا لوگوں کے عقیدے خراب کرنے کے لیے. جس دن سورج گرہن ہوا اسی دن آپ کے بیٹے ابراہیم کا انتقال ہوا تھا. لوگ کہتے ہیں کہ اتفاق سے اسی دن انتقال ہوا، لیکن میں اتفاق کا لفظ استعمال نہیں کروں گا، کیونکہ یہ امر مقدر تھا. امر مقدر اتفاقی نہیں ہوتا، یہ پہلے سے طے شدہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا امر مقدر تھا، اسی دن آپ کے بیٹے ابراہیم کا انتقال ہوا. ڈیڑھ سال کی عمر تھی، اور نبی علیہ السلام بڑے حزین تھے، اور آپ کی جو طبیعت تھی وہ ایک غمناک اور کافی افسردہ، وہ آپ کی جھولی میں دم توڑ رہا تھا، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں، اور آپ فرما رہے تھے کہ ان العین تدمع والقلب یحزن وما نقول الا ما یرضی ربنا، کہ آنکھوں میں آنسو ہیں اور دل رنجیدہ ہے، مگر زبان سے ہم وہی کہیں گے جس میں اللہ کی رضا ہے. زبان سے ایسا کوئی جملہ نہیں بولیں گے جو اللہ کی رضا کے منافی ہو، کہ یہ بے وقت کی موت ہے. لوگ طرح طرح کے جملے بولتے ہیں، ایسا ہم ہرگز نہیں کہیں گے. وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ الْمَحْزُونُونَ، ابراہیم میرے بیٹے، تیری جدائی سے ہمیں غم بہت ہے، ہمیں غم بہت ہے. فرمایا کہ میرے بیٹے کی جو دودھ کی مدت پوری نہیں ہوئی، اللہ تعالیٰ جنت کی ایک حور سے
میرے بیٹے کی دودھ کی مدت پوری کرائے گا، اسی دن سورج گرہن ہو گیا۔ یہودیوں نے لوگوں کے عقیدے خراب کرنے کے لیے یہ خبر چھوڑ دی کہ سورج گرہن اس لیے ہوا کہ آپ کا بیٹا فوت ہوا، اور جب زمین میں کوئی مشہور شخصیت فوت ہوتی ہے، جب پیدا ہوتی ہے، تو سورج کو گرہن لگتا ہے تاکہ لوگ اس فکر کو قبول کر لیں، اور یوں یہ بات ان کے عقیدے کے فساد کا باعث بن جائے۔ اور یہ جو عقیدہ ہے ہمارا، پختہ عقیدہ کہ ہر چیز اللہ کی مشیت سے ہے، اس میں کمزوری آ جائے، اور ہماری جو طاقت کی کمزوری ہے وہ ہمارے عقیدے کی کمزوری کے ساتھ ہے۔ یہ ایک سازش تھی یہودیوں کی کہ ان کے عقیدے کی کمزوری کو جو ہے وہ اجاگر ہونا چاہیے تاکہ ان کی طاقت ماند پڑ جائے۔ ان کی طاقت ان کے عقیدے میں ہے، پختہ توحید میں ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ آپ بہت ہی رنجیدہ تھے، اپنے بیٹے ابراہیم کو دفن کر کے آئے تھے، اور پھر دوسری بات یہ، آپ چاہتے تو خاموش رہتے کہ میرے بیٹے کی تعریف ہو رہی، میرا بیٹا مشاہیر میں سے اور لوگوں نے اس بات کو قبول کر لیا، آپ خاموش رہتے، لیکن نہیں، عقیدے کی اصلاح ضروری اور فوری ضروری۔ یہ معاملہ ایسا ہے اس میں تاخیر بھی روا نہیں۔ چنانچہ آپ نے لوگوں کو اکٹھا کیا، اکٹھے تھے لوگ، اور خطبہ ارشاد فرمایا کہ لا ینکشفانی لموتی احد من الناس بدال حیات ہی، انہیں گرہن نہ کسی کی موت پہ لگتا نہ کسی کے پیدا ہونے پر۔ آگے قصے کی تفصیل موجود ہے۔ تو آپ نے اس عقیدے کی اصلاح کر دی، جو ایک بگاڑ پیدا ہونے کا سبب بن چکا تھا اس کو آپ نے زائل فرمایا، اس کو آپ نے دور کیا، اور لوگوں کے عقیدے کی فوری اصلاح کر دی۔ اب عقیدہ کیا ہے؟ آسمان میں کوئی تغیر ہو، مثلا سورج گرہن ہو گیا، یہ تغیر آسمان کا، اس تغیر میں زمین کے تغیر کی کوئی تاثیر نہیں، یعنی کوئی زمین میں کوئی مرا یا پیدا ہوا تب یہ سورج گرہن ہوا، زمینی تغیرات کی آسمانی تغیرات کے لیے کوئی تاثیر نہیں۔ اس طرح آسمانوں کا کوئی تغیر وہ زمین کے کسی تغیر کا باعث نہیں بنتا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حدیبیہ کے سفر میں آپ نے فرمائی تھی، رات بارش ہوئی تھی، کہ اللہ تعالیٰ نے اس بارش کے تعلق سے مجھ پر وحی بھیجی ہے کہ یہ بارش جو برسی ہے، اس ایک ہی بارش نے کچھ بندوں کے ایمان تازہ کر دیے، اسی بارش نے کچھ بندوں کو کافر کر دی، اصبح من عبادی مومنوں بھی و کافروں بھی، رات کی بارش برسی، اس بارش نے کچھ بندوں کو مومن کر دیا، ان کے ایمان تازہ ہو گئے، اور کچھ بندوں کو کافر کر دیا۔ صحابہ نے جب تفصیل پوچھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اما من قال مطرنا بفضل اللہ فهو مؤمن بی وکافر بالکواکب، جن لوگوں نے بارش کو دیکھ کر کہا یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اس کی دین اور اس کی عطا ہے، اس کا ایمان تازہ ہو گیا، اس نے اللہ کی نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کر دیا، اس کا ایمان تازہ ہو گیا۔ واما من قال مطرنا بنوئی کدا، اور جس شخص نے کہا کہ یہ بارش فلاں ستارے کی تاثیر ہے، وہ ستارہ جب بھی نمودار ہوتا ہے اور جب بھی آسمانوں میں یہ تبدیلی آتی ہے تو وہ ستارہ بارش لے کر آتا ہے اور بارش برستی ہے، اللہ کی نعمت کو غیر اللہ کی طرف منسوب کر دیا، فرمایا کہ ایک جملے نے انہیں کافر کر دیا۔ دیکھیں عقیدے کی نزاکت، دیکھیں ہمارے ہاں اولاد کون دیتا ہے، فلاں دیتا ہے، بگڑی کون بناتا ہے، فلاں بناتا ہے، روٹی کون دیتا ہے، فلاں دیتا ہے، داتا کون ہے، فلاں ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک ایک نعمت کو ہم نے چن چن کر غیر اللہ کے نام منسوب کر دیا۔ بچہ اللہ نے دیا، نام کیا رکھا ہے؟ عطا محمد۔ نام کیا رکھا ہے؟ کسی ولی کے نام سے، کسی پیر کے نام سے، پیر بخش، حضور بخش، دھنی بخش، یہ نام رکھے ہم نے۔ فرمایا کہ ایک جملے سے یہ لوگ وادی کفر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو یہ آپ نے فوراً عقیدے کی اصلاح فرما دی کہ ان کا گرہن جو ہے نہ کسی کے پیدا ہونے پر اور نہ کسی کے مرنے پر لگتا۔ فَإِذَا رَأَيْتُم مِّنْهَا شَيْئًا فَصَلُّوا وَادْعُوا اللَّهَ، یہ چوتھا حکم ہے کہ جب تم یہ چاند گرہن دیکھو یا سورج گرہن دیکھو تم نے کیا کرنا ہے؟ فَصَلُّوا، فوراً نماز پڑھنی ہے، وَادْعُوا اللَّهَ، اور اللہ سے دعائیں کرنی، یہ حکم ہے، نہ کہ اس کو بطور تماشا لو اور اس کے نظارے کرو، نہیں، تم نے جو ہے نماز پڑھنی ہے اور اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ اور پانچویں چیز یہ کہ نماز اور دعا کب تک ہے؟ حتی ینکشف ما بکم، حتی کہ وہ گرن منکشف ہو جائے اور ٹل جائے اور ختم ہو جائے، اور چاند روشن ہو جائے اور سورج روشن ہو جائے، اس وقت تک یہ دعا اور نماز ہے،
اتنی طویل دعا ہو، اتنی طویل نماز ہو، اور اتنا طویل اللہ کا ذکر ہو کہ جب تک گرن قائم ہے اس وقت تک نماز پڑھتے رہو اور اللہ کا ذکر جو ہے وہ کرتے رہو. جی. عن عائشة رضی اللہ عنہا قالت خسفت الشمس على عهد النبي صلى الله عليه وسلم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس فأطال القيام ثم ركع فأطال الركوع ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول ثم سجد فأطال السجود ثم فعل في الركعة الأخرى مثل ما فعل في الركعة الأولى ثم انصرف وقد تجلت الشمس فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه ثم قال إن الشمس والقمر آيتين من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وصلوا وتصدقوا ثم قال يا أمة محمد والله ما من أحد أغير من الله من أن يزني عبده أو تزني أمته يا أمة محمد والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وفي لفظ فاستكمل أربع ركعات وأربع سجدات. وفقك الله. میں اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں کیونکہ وہ ساری باتیں پہلے بیان ہو چکیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ خسفت الشمس علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سورج گرہن ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصلى بالناس، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور لوگوں کو نماز پڑھائی. کس طرح؟ فأطال القيام، آپ نے لمبا قیام فرمایا اور اس قیام میں جہری قرات فرمائی. ثم رکع، پھر آپ نے رکوع فرمایا، فأطال الرکوع، لمبا رکوع فرمایا. ثم قام، پھر آپ رکوع سے اٹھے، فأطال القيام، لمبا قیام فرمایا. وہ ودون القيام الاول، اور یہ قیام پہلے قیام سے چھوٹا تھا. ثم رکع، پھر آپ نے دوبارہ رکوع کیا، فأطال الرکوع، لمبا رکوع فرمایا. وهو دون الركوع الاول، اور یہ رکوع پہلے رکوع سے کچھ چھوٹا تھا. ثم سجد، پھر آپ نے سجدہ فرمایا، فأطال السجود، اور طویل سجدہ کیا. ثم فعل في الركعة الاخرى، پھر آپ نے دوسری رکعت میں بھی اسی طرح کیا. مثل ما فعل، جیسا کہ آپ نے کیا، في الركعة الاولى، پہلی رکعت میں. ثم انصرف، پھر آپ نے سلام پھیرا، یعنی تشہد پڑھنے کے بعد. وقد تجلت الشمس، اور سورج کھل چکا تھا، یعنی اس کا گرن دور ہو گیا تھا اور اس کا نور لوٹ چکا تھا. فخطب الناس، آپ نے لوگوں کو خطبہ دیا. فحمد اللہ، اللہ کی حمد بیان کی. واثنا علیہ، اور اس کی ثنا فرمائی. ثم قال، پھر فرمایا، ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ، بے شک سورج اور چاند اللہ کی نشانیوں میں سے دو نشانیاں ہیں. لا ينخسفان لموت احد بدال حیات ہی، انہیں گرہن نہ کسی کی موت پر لگتا ہے اور نہ کسی کی زندگی اور پیدا ہونے پر. فَإِذَا رَأَيْتُمْ ذَلِكَ فَادْعُوا اللَّهَ، جب تم یہ گرہن دیکھو تو اللہ سے دعائیں کرو. وَكَبِّرُوا، اس کی کبریائی بیان کرو. اللہ اکبر کہو. وَصَلُّوا، اور نماز پڑھو. وَتَصَدَّقُوا، اور صدقہ دو. ثم قال، پھر فرمایا، یا امت محمد، اے محمد کی امت صلی اللہ علیہ وسلم، واللہ ما من احد اغیر من اللہ من ان یزنی عبدہ او تزنی امتہ، اللہ تعالیٰ سے بڑا باغیرت کوئی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر صاحب غیرت کوئی نہیں. ما من احد، کوئی نہیں، اغیر من اللہ، جو اللہ سے بڑا صاحب غیرت ہو. من ان یزنی عبدہ او تزنی امتہ، اس چیز سے کہ اس کا غلام یا اس کی لونڈی زنا کرے. آپ بتانا ہی چاہتے ہیں کہ آپ کا غلام یا آپ کی لونڈی ہو اور وہ زنا کا ارتکاب کرے تو آپ کو کس قدر غیرت آئے گی؟ اور یہ تمام مخلوقات اللہ کے بندے اور بندیاں ہیں. اگر کوئی بندہ یا بندی زنا کا ارتکاب کرے گی، اللہ تعالیٰ کو اس سے زیادہ غیرت آئے گی. یہ اتنا بڑا ایک امر محرم فاحشہ کہ تمہارا غلام، تمہارا کوئی لڑکا لڑکی زنا کا ارتکاب کرے گی، تمہاری غیرت کا عالم کیا ہوگا؟ اور اللہ سب سے بڑا صاحب غیرت. ایک حدیث میں فرمایا کہ انی اغیر من سعد واللہ اغیر منی، میں سعد سے بڑا باغیرت ہوں
اور اللہ مجھ سے بڑا صاحب غیرت. آپ نے سعد کا نام کیوں لیا؟ ایک بار کسی نے پوچھا سعد سے تم اپنے گھر جاؤ اور تمہارے گھر میں کوئی شخص تمہاری حرمت کو پامال کرنے کی کوشش میں لگا ہو، تمہاری عزت پر حملہ کرنے والا ہو، تم کیا کرو گے؟ فرمایا کہ میں تلوار کی دھار سے اس کا سر قلم کر دوں گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات سن لی، فرمایا کہ انظروا الی غیرت سعد، ذرا سعد کی غیرت دیکھو کتنا صاحب غیرت ہے. انا اغیر من سعد، میں سعد سے بڑا صاحب غیرت ہوں اور اللہ مجھ سے بڑا صاحب غیرت ہے. تمہارا بچہ بچی یا غلام لونڈی اگر زنا کا ارتکاب کر لیں، تمہاری غیرت کا عالم کیا ہوگا؟ تو یہ ساری مخلوق اللہ کے بندے اور بندیاں ہیں، اگر یہ زنا کریں گے تو اللہ کی غیرت کا عالم کیا ہوگا؟ واللہ لو تعلمون ما اعلم ضحکتم قلیلا ولا بقیتم کثیرا. اللہ کی قسم جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم جان لو تمہاری ہنسیاں ختم ہو جائیں. ولا بقیتم کثیرا، تم رونے بیٹھ جاؤ، ہنسنا چھوڑ دو، رونے بیٹھ جاؤ جو کچھ میں جانتا ہوں. ایک حدیث میں آپ کا فرمان ہے کیف انعم وقد التقم الصور صاحبه، میں کیسے ہنسوں تمہیں کیسے خوش دکھائی دوں، مجھے یہ بات معلوم ہے کہ سور پھونکنے والا فرشتہ اپنے منہ میں سور دبائے کھڑا ہے اللہ کے امر کے انتظار میں. سور منہ میں دبائے کھڑا ہے اور اللہ کے امر کے انتظار میں، سور سامنے رکھا ہوا نہیں ہے امر آ جائے تو اٹھا کے پھونک دوں، نہیں، تاکہ فوری پھونک دوں. اللہ کے امر کی تعمیل میں ایک لمحے کی تاخیر نہ ہو، مجھے یہ حقیقت معلوم ہے تو میں تمہیں کیسے خوش دکھائی دوں، کیسے ہنسوں. اس لیے صحابہ فرماتے ہیں کہ کان اکثر اس نے کہ تبسم، کہ نبی علیہ السلام کا اکثر ہنسنا جو تھا وہ تبسم کی شکل میں ہوتا تھا اور مسکراہٹ کی شکل میں ہوتا تھا. وفی لفظ فاستکمل اربع رکعات واربع سجدات، اور ایک روایت میں الفاظ ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خسوف کی نماز ہے سورج گرہن کی، دو رکعات میں چار رکوع اور چار سجدے پورے فرمائے. جی. عن نبی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ قال خسفت الشمس فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقام فزعا یخشى ان تکون الساعہ حتی اتى المسجد فقام یصلی باطول قیام ورکوع وسجود ما رأيته يفعله في صلاة قط، ثم قال إن هذه الآيات التي يرسلها الله تعالى لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن الله يرسلها يخوف بها عباده، فإذا رأيتم منها شيئا فافزعوا إلى ذكر الله ودعائه واستغفاره. اس حدیث کا تعلق بھی سورج گرہن کے امور سے ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، واتے ہیں کہ خسفت الشمس فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں سورج گرہن ہو گیا. فقام فزعا، آپ گھبرا کر کھڑے ہوئے، انتہائی گھبرا گئے. یخشى ان تکون الساعۃ، آپ کو یہ ڈر لگ گیا کہ کہیں الساعۃ نہ ہو. الساعۃ قیامت کو کہتے کہ قیامت نہ قائم ہو جائے، یہ معنی اس کا بعض لوگوں نے کیا مگر یہ معنی بنتا نہیں، کیونکہ آپ خود آپ نے خبر دی ہے قیامت کب قائم ہوگی، اس میں نشانیاں، دجال کا آنا، عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، تو ان تمام علامات سے قبل آپ کیسے سمجھتے تھے قیامت قائم ہونے والی؟ یہ بعض لوگوں نے اس کا ترجمہ قیامت ہی کیا ہے، مگر یہ ترجمہ یعنی ادلہ کے خلاف. اس کا بہتر ترجمہ یوں کر لو، آپ ڈر گئے کہ یہ الساعۃ نہ ہو، گھڑی یعنی ساعۃ العقوبہ، اللہ کے عذاب کی گھڑی نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے عذاب کی گھڑی نہ ہو. ساعۃ العقوبہ یا ساعۃ العذاب، اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی پر عذاب نازل کر دے، تو اللہ رب العزت نے عذاب نازل کرنے کا فیصلہ نہ فرما لیا ہو، یہ سورج گرہن ہوا ہے تو یہ اللہ رب العزت کے عذاب کے نزول کی گھڑی نہ آ پہنچی ہو. حتیٰ اتی المسجد، آپ مسجد میں آ گئے. فقام، کھڑے ہوئے، یصلی نماز پڑھانے کے لیے، باطول قیام و رکوع و سجود، بہت لمبے قیام کے ساتھ، بہت لمبے رکوع کے ساتھ اور بہت لمبے سجدے کے ساتھ. ما رأیتہ یفعلہ فی صلاۃ قط، میں نے کسی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا طویل قیام رکوع سجود کرتے ہوئے نہیں دیکھا. ثم قال، پھر فرمایا کہ ان ہذہ الآیات، یہ نشانیاں ہیں
اللہ یرسلہ اللہ تعالی جن کو اللہ بھیجتا ہے اور پہنچاتا ہے، لا تکون لموت احد بدال حیاتہ، یہ کسی کے مرنے پر اور کسی کے پیدا ہونے پر نہیں لگتی، ولکن اللہ یرسلہ یخفف بہا عبادہ، مگر اللہ ان کو بھیجتا ہے، ان کے ذریعے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، فَإِذَا رَأَيْتُمْ ذَلِكَ مِنْهَا شَيْئًا، جب تم یہ دیکھو کوئی نشانی دیکھو، فَافْزَعُوا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ، تو تم لاچار ہو جاؤ، متوجہ ہو جاؤ اللہ کے ذکر کی طرف، بدعائے ہی اور اس کے دعا کی طرف، واستغفار ہی اور اس کے استغفار کی طرف۔ ہم جو کسوف الشمس سورج گرہن ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہ جو شریعت کے تقاضے ہیں نماز کے، ذکر اللہ کے اور صدقہ کے، ان کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی اور نشانیوں پر بھی بات کر سکتے ہیں، جیسے زلزلہ آ جائے یا کوئی سیلاب آ جائے، اس طرح کی اور آفت آ جائے، یا تیز آندھی آ جائے جو عذاب کی شکل اختیار کر لے، تو ان صورتوں میں بھی ہم کسوف الشمس کی طرح اللہ کے ذکر کی طرف لاچار ہوں، اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کر لے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی آندھی کی شکل بنتی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ٹہلنا شروع کر دیتے پریشان ہو کر کہ اس آندھی کی آڑ میں ایک قوم پر عذاب آیا تھا اور اللہ نے ایک قوم کو تباہ کر دیا تھا، تو نبی علیہ السلام پریشان ہو جاتے تھے۔ تو یہ بھی نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے، بھیجتا ہے تاکہ بندوں کو جھنجھوڑے۔ تو ایسے مواقع پر بھی اللہ کو یاد کرنا، اللہ کا ذکر کرنا، اور زیادہ نمازوں کی طرف، صدقات کی طرف، اور اللہ کے ساتھ تعلق قائم کرنے کی طرف راغب ہونا چاہیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔